रमज़ान, रौनके रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। गुज़िश्ता गुनाहों की माफ़ी का तलबगार और आइंदा गुनाहों की तौफ़ीक न मिलने का ख्वाहिशमंद मैं हूँ आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास हैदर। प्रोग्राम है रौनक रमज़ान और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान सोनिया आसिर और आप सबको माह रमज़ान का छठा रोज़ा बहुत मुबारक हो। और आज का टॉपिक क्या है? आज का हमारा टॉपिक है सदका और अल्लाह ताला से तिजारत। भाई वाह, सदका और अल्लाह ताला से तिजारत। लेकिन उससे पहले तारुफ करवाते चलें हमारे मेहमानों का। सबसे पहले हमारे पास तशरीफ़ फरमा है अल्लामा मुबश्शिर अली ज़ैदी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है ज़ैन ज़ैदी साहब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। और उनकी बगल में तशरीफ़ फरमा है हम सबके चहीते मुफ्ती सादिक नक्शबंदी साहब। मिजाज बखैर हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कह रहा हूँ ज़ैन भाई नाम है ना? ज़ैन भाई नाम अभी रखा जो है ये यूँ समझिए मेहमान भी हैं और मेज़बान भी है। मैं सोच रहा हूँ कि मैं वहाँ आ जाऊँ आज। मैं क्योंकि ये बड़े तंज़ो मज़ाह से भरपूर जुमले जो कसते हैं, मैं भी उनका लुत्फ़ लेना चाहता हूँ। आप सबको बहुत बहुत खुशामदीद प्रोग्राम में, रौनक रमज़ान में। और रमज़ान का पहला अशरा जो है वो तेज़ी से गुजरता चला जा रहा है और हमेशा की तरह हम यही कहते रह जाते हैं कि अभी तो रमज़ान आया था और अभी हम अलविदा रमज़ान पढ़ने बैठ गए। तो वक्त को वाकई पर लग चुके हैं। आज का आगाज़ करते हैं। बाबा जी इशफाक अहमद साहब अपने बुज़ुर्ग के साथ गए एक मस्जिद में नमाज़ पढ़ने की गर्ज से, और वहाँ पर मौलवी साहब के पीछे जब उन्होंने नीयत बांधी तो एक साहब दौड़ते हुए आए। उन्होंने कहा कि भाई वो यूसुफ जो है ना, उसको बस वो करीबुल मर्ग है और बस वो कह रहा है कि बाबा जी को कहीं मेरे सरहाने आकर बैठ जाएं और ज़िक्र अस्कार करें और ताकि मेरी रूह जो है वो आराम से परवाज़ कर सके। तो बाबा जी को याद कर रहे हैं। अब बाबा जी ने इशफाक साहब को कोहनी मारी और कहा कि नीयत तोड़ दो। इशफाक साहब ने कहा कि ये कैसा उन्होंने मुझे काम कह दिया भाई, क्योंकि इशफाक साहब नए नए उनकी शागिर्दी में गए थे तो उन्होंने उस वक्त उस मसलहत को ना समझा। उन्होंने कहा कि इशफाक नीयत तोड़ दो और चलो चलें। तो बाबा जी से जब उन्होंने पूछा इशफाक साहब ने कि आपने नीयत तोड़वा दी सिर्फ एक ऐलान पे, तो बाबा जी ने जो जुमला कहा वो सुनने लायक है। उन्होंने कहा कि नमाज की कज़ा है, खिदमत की कज़ा नहीं। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। जब ऐलान हो गया कि एक शख्स करीबुल मर्ग है, यानी इशफाक साहब का जुमला ही मैं अगर यहाँ पे कॉपी करूँ तो उन्होंने फरमाया कि अगर आप मगरिब की अजान भी हो रही है एक तरफ और एक तरफ सड़क पे एक आदमी मर रहा है, तो आप ये तो नहीं कह सकते कि मैं मगरिब की अजान पढ़ के आता हूँ फिर उसको उठा लूंगा। तो यकीनन आप पहले उसकी मदद कीजिए। अब एक तो इसका ये पहलू है। अब इसके बाद जो अब मैं आपको मौजू की तरफ लाने की कोशिश करूंगा, इसमें बाबा जी के ही तवस्सुत से हुआ ये कि जब वो सारा मामला हो गया और जब बाबा जी और इशफाक साहब लौटे और वो रिक्शे से उतरे तो रिक्शे का किराया बना कोई 3 रुपये 50 पैसे। इशफाक साहब ने फिराक दिली का मुजाहरा करते हुए उसको 4 रुपये दे दिए और 1 रुपया वापस ले लिया 5 में से। तो बाबा जी ने इशफाक साहब से पूछा कि पैसे देते रिक्शे वाले में? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल दे दिए, पैसे दे दिए मैंने, बल्कि उसको 4 रुपये दिए। उसके बनने थे 3 रुपये कोई 80 या 50 पैसे, मैंने उसको 4 रुपये दिए। तो बाबा जी ने कहा कि 5 ही दे देते। तो उन्होंने फरमाया कि 5 क्यों दे देते बाबा जी, 5 तो ज्यादा हो जाते, उसके बने थे। बाबा जी उस पर खुश नहीं हुए। इशफाक साहब का ये गुमान था कि बाबा जी इस पर खुश नहीं हो रहे, ये कह रहे हैं कि 5 दे देते, मैंने उसको इजाफी पैसे दिए। तो बाबा जी ने कहा तू केड़ा पल्लियों देना है, तू भी तो दिते चो देना है। क्या बात है, क्या कहने माशाअल्लाह। भाई वाह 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 वाह, कि आपने भी तो दिए में से ही देना है, आपका कौन सा कमाल है। इस मौजू को हम काफी हद तक छेड़ कर आए थे गुज़िश्ता प्रोग्राम में, लेकिन आज उस पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि दिते में से देना जो है उस पे जो हमारी गलत फहमी है कि हमारा माल कम हो जाएगा। अगर इसी की एक और शाख मैं आपको बताऊं तो बाबा जी ने फरमाया कि इब्न इंशा जो उनके दोस्त हैं वो डंडा लेके इनके पीछे उसी जो जहां पर बैठा करते थे, क्योंकि इब्न इंशा जो थे इशफाक साहब के बड़े अच्छे दोस्त थे, वो खिलाफ थे इस इल्म के कि ये कौन सा इल्म हुआ, क्योंकि वो साइंस के दाई थे और उसके बड़े मानने वाले थे कि भाई जो अंग्रेजों का इल्म है उसको फॉलो करें, ये क्या दकियानूसी इल्म तुम लेने बैठ जाते हो। तो इब्न इंशा डंडा लेके उनको ढूंढते हुए आए इशफाक साहब को और उनको वहां से लेकर गए। तो इशफाक क्या सीख रहे हो यहाँ पे बैठे? उन्होंने कहा बाबा जी ने अजीब जुमला कहा कि दित्ते में से देना। इब्न इंशा शायर तो थे, उन्होंने तारीफ उस वक्त नहीं की, लेकिन उनको लुत्फ जरूर आया उस बात का। तो एक टाइम आया जब इब्न इंशा साहब के पास एक औरत खत लेकर आई, उसने कहा कि मेरा आपका रिश्ता सिर्फ उस कालम का है जो आप अखबार में लिखते हैं और मैं वो पढ़ती हूँ और मैं आपसे मदद मांगने। उसने एक खत इब्न इंशा साहब के हाथ में दिया और इब्न इंशा ने जब वो खत पढ़ा तो वो पढ़ने के बाद उन्होंने 300 रुपए उस औरत को थमा दिए।
اور وہ چلی گئی وہاں سے. بابا جی اشفاق صاحب بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا انشا یہ کیا چکر ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ اس کا اور میرا کالم کا رشتہ تھا, لیکن اس نے جو خط دیا اس میں لکھا تھا کہ میرا کوئی 150 روپے کا کرایہ مجھ پہ چڑھ گیا, مالک مکان میرا سامان باہر پھینکنے والا ہے, تو اگر آپ مجھے پیسے دے دیں تو میں 10-10 روپے کر کے آپ کو لوٹا دوں گا. تو میرے پاس یہ 300 روپے پڑے تھے, ایک کالم لکھا تھا اخبار میں, اور اس کے عوض یہ مجھے رقم آئی تھی, میں نے ان کو دے دی. تو اشفاق صاحب نے کہا کہ آپ, اس نے 150 روپیہ مانگا تھا, آپ نے 300 دے دیے. انہوں نے کہا میں کیڑا پلے ہوں دیتا ہے, میں بھی تو دیتے ہی دیتا ہے. تو کمال یہ ہے کہ پھر ابن انشا نے ایک بار اشفاق صاحب کو کال کر کے کہا کہ بھائی اب میں کسی کو نہیں دوں گا, کیونکہ میرے پاس آنے رک نہیں رہے. میرے پاس اتنے پیسے آ رہے ہیں کہ میری ضرورت سے بڑھ گئی ہے بات, اور مجھے اب کوفت ہونے لگی ہے کہ ہر بار کال آتی ہے کبھی کہیں سے کبھی کہیں سے کہ آپ کا اتنے کا چیک ہے, آپ کے اتنے پیسے ہیں ہمارے پاس, تو میں دینے سے تنگ آ گیا ہوں, اب میں نہیں دوں گا بھائی کسی کو, کیونکہ آئے اتنے جا رہے ہیں. تو اس موضوع کو ہم چھیڑ کر گزرتے رہے گزشتہ پروگراموں میں. آج اس پہ ہم تفصیلی بات کریں گے کہ صدقہ اور اللہ سے تجارت کیسے ہوتی ہے. یہ دینے والا جو ہاتھ ہے علامہ صاحب, یہ ایسا بابرکت ہے کہ واقعتاً میں نے آج تک کسی کو غریب ہوتے نہیں دیکھا دیتے ہوئے. بے شک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, ثم الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین. صدقہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہی کافی ہے کہ مجھے 2 چیزوں میں کسی کی شراکت نہیں پسند. اچھا, مجھے 2 چیزوں میں کسی کی شراکت نہیں پسند. ایک اپنے وضو میں, اس لیے کہ میرا وضو میری نماز کے لیے. دوسرا اپنے صدقے میں, اس لیے کہ صدقہ میرے ہاتھ سے جیسے ہی سائل کے ہاتھ میں جاتا ہے تو وہ سائل کے ہاتھ میں نہیں, رحمان کے ہاتھوں میں. اور قرآن کی آیت ہے کہ کیا تمہیں نہیں معلوم, کیا تم لوگ نہیں جانتے کہ وہی توبہ کو قبول کرنے والا ہے, وَيَأْخُذُ الصَّدَقَاتِ, اور صدقات لینے والا وہی ہے. اللہ اکبر, صدقات لینے والا وہی. تو اب اس کام کی عظمت آپ دیکھیے تو کتنی مجسم عظمت بنا کر اس کام کو پروردگار عالم نے پیش کیا ہے کہ اب طرف آخر پہ سائل نہیں ہے, طرف آخر پہ رحمان ہے. تو اب آپ جو دے رہے ہیں یا جس نیت سے دے رہے ہیں, تو اب تصور میں یہ آنا چاہیے کہ سامنے سائل کا ہاتھ ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. لوٹ کر آئیے رونق رمضان. رونق رمضان, رونق رمضان. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور پروگرام کے پہلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے مہمان خانہ. مہمان خانہ میں جیسے میں نے عرض کیا کہ زین ذیلی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. زین ذیلی صاحب ڈائریکٹر ہیں, پروڈیوسر ہیں, اور ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. اور جو OST آپ دیکھتے ہیں رونق رمضان کا آج کل چینلز پہ آن ایئر بھی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی آپ اس کو بڑی پذیرائی دے رہے ہیں, اس میں ان کا بھی بہت اہم کردار ہے, اور ان سے جانتے ہیں کہ اس میں آپ نے کیا کیا ہاتھ بٹایا ہماری ٹیم کا. فیڈ بیک بہت اچھا آ رہا ہے. جی جی بالکل, اور ہر چیز بڑی خوبصورت ہے. اس میں پوری ٹیم ذکر یہ کیا کہ آپ نے بھی ہاتھ بٹایا, تاکہ کیونکہ ہم سب نے, عمران بھائی بھی تھے, علی حیدر صاحب تھے, علی رضا جو ہمارے جنہوں نے کمپوز کیا, فائزہ تھیں جنہوں نے ساتھ میں پڑھا. اور آج کا موضوع آپ نے زین بھائی سنا کہ آج ہم بات کریں صدقے کے حوالے سے, اور اس کا اگلا پہلو بڑا پر لطف ہے کہ اللہ سے تجارت کر رہے ہیں. ایک ایسی تجارت ہے جس کا ایسا جملہ دے دیا علامہ صاحب نے کہ میں چاہتا ہوں کہ اگلی گرہ مفتی صاحب لگائیں اس پہ. سبحان اللہ, کیا بات ہے. دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ قرآن کا جو آغاز سورہ فاتحہ کے بعد جو سورہ بقرہ ہے, اس میں اللہ رب الجلال فرماتا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. بے شک یہ اللہ نے کتاب کا ذکر بعد میں کیا, پہلے بتا دیا کہ یہ شخص پاک ہے, کہ بھئی شک نہیں کرنا. پھر اب وہ فرمایا ہدی للمتقین, کہ یہ متقین کے لیے ہدایت ہے. اب متقی
متقی کی صفات بتائی. اس صفات میں فرمایا الذین یؤمنون بالغیب کہ وہ متقی وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے. غیب کے اندر جو ہے وہ قیامت غیب ہے, آخرت غیب ہے, تقدیر غیب ہے, اللہ رب الجلال غیب ہے, جو فرشتے ہیں وہ غیب ہے, وہ تمام جو ہے وہ سب غیب ہے. وہ متقی وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے. اور اللہ جو ہے وہ غیب الغیب ہے, وہ تمام غیبوں کا غیب ہے. مگر یہ ہے کہ کسی ذات نے اللہ کو نہیں دیکھا. اگر دیکھا ہے تو کہا جاتا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ رب ارینی, اللہ اپنا دیدار کرا, اللہ نے فرمایا لن ترانی, تم نہیں دیکھ سکتے. کہا کہ کیا میں نہیں دیکھ سکتا یا کوئی نہیں دیکھ سکتا؟ فرمایا نہ تو دیکھے نہ چشم انبیاء دیکھے, مجھے دیکھے تو محمد مصطفیٰ دیکھنے والے ہیں. تو کہا کوئی بھلا تم سے ہو نہا جب خدا ہی نہ چھپا تم پہ کروڑوں درود. تو حضور کی ذات تو یؤمنون بالغیب کہ وہ ذات ہے جو وہ مومن متقی وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے. فرمائے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور نماز کو قائم کرتا ہے. اچھا یہاں پر قرآن نے فرمایا کہ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, یہ نہیں فرمایا وَيُصَلُّونَ الصَّلَاةَ, یا یہ نہیں فرمایا کہ وہ نماز کو پڑھتا ہے, بلکہ کہا وہ نماز کو قائم رکھتا ہے. چونکہ نماز پڑھنا الگ چیز ہے کہ پڑھا, مگر جب قائم تب رکھتا ہے جب پڑھا بھی جائے اور سنبھالا بھی جائے. کچھ لوگ پڑھتے تو ہیں مگر سنبھالتے نہیں, تو وہ پڑھتے رہتے مگر سنبھال نہیں پاتے. اللہ نے فرمایا, پھر آگے فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کہ وہ متقی وہ ہے جو ہم نے اس کو دیا اس میں سے وہ خرچ کر. یہ ہے بات. اب یہاں جو یہ ہے کہ متقی بننا جو چاہتا ہے وہ اس کو چاہیے کہ وہ راہ خدا میں وہ دے. چونکہ وجہ یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ اپنے پلے سے کہاں سے دے رہا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اپنا مال بڑھائے. اور ہمارا تو زندگی کا مقصد ہی مال کمانا بن گیا کہ مال کمائیں, بس مال صبح سے لے کر جو ہے اسی میں لگے ہوئے ہیں. اب مال چلو کمائیں, مال منع نہیں ہے, چونکہ مال کا معنی جس کی طرف دل مائل ہو تو وہ مال ہوتا ہے, تو مائل ہو وہ مال منع نہیں ہے. مگر یہ ہونا چاہیے کہ اللہ قارون کے خزانے سے مال نہیں, ہم کو جو ہے وہ حضرت عثمان غنی کے خزانے سے مال عطا فرما, حضرت سلیمان علیہ السلام کے خزانے سے مال عطا فرما. یہ دعا ہونی چاہیے. اب یہاں پر یہ ہے کہ جتنا بندہ جیسے جب یہ یہاں پر مفسرین نے مثال دی کہ جتنا بندہ جو ہے وہ اس میں سے کنویں سے پانی نکالتا ہے اتنا پانی بڑھتا ہے, اسی طرح جتنا وہ راہ خدا میں خرچ کرتا اتنا بڑھتا ہے. اور بندہ چاہتا ہے کہ اس کا مال بڑھے, تو اس کا بہترین طریقہ ہے جو ہماری بہن نے کہا, آپ ہمارے بھائی نے کہا کہ تجارت کرے. تجارت کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنی آمدنی کا 1% معین کر لے, اور وہ پرسنٹ معین کر لے کہ وہ خرچ کرے گا, چونکہ جتنا وہ دیتا جائے گا اتنا اس کا بڑھتا چلا جائے گا. اور قرآن نے فرمایا ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم جنہ, جیسے ہماری بہن نے کہا نا ماشاءاللہ کہ قرآن نے کہا, یہ تجارت کا لفظ ایسے نہیں بولا کہ آپ نے کہا کہ صدقہ کرنا اور یہ تجارت, یہ آپ نے ایسے نہیں بول دیا, یا علی حیدر بھائی نے ایسے نہیں بول دیا. قرآن نے کہا ان اللہ اشترا, بے شک اللہ نے خرید لیا, اللہ نے خرید لیا. ان اللہ اشترا من المؤمنین, مومنوں سے خرید لیا. کیا خرید لیا اور اس کے بدلے میں کیا دیا؟ فرمایا ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم, ان کے مال کو ان سے خرید لیا, ان کی جان کو ان سے خرید لیا. جب کچھ خریدا جاتا ہے تو ادلا بدلا ہوتا ہے, کچھ دیا جاتا ہے, بیع ہوتی ہے, کوئی چیز لی جاتی ہے, کچھ دی جاتی ہے. تو اللہ نے مال لے لیا, جان لے لی, تو کیا اس کے بدلے دیا؟ فرمایا بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ, اس کے بدلے اس کو جنت دے دی. اس کا مطلب یہ تجارت بیکار نہیں جا رہی, بڑے کارآمد جا رہی ہے. لہٰذا خلاصے کلام یہ میں مختصر عرض کروں گا کہ اپنی زندگی میں آپ ہوں یا میں ہوں یا زین بھائی ہوں, یہ سب کو, ہمارے مبشر بھائی ہوں یا سونیا بھائی ہوں, سب کو چاہیے کہ اپنی آمدنی میں کوئی 1% معین کر لیں. لاکھ روپے کما رہا ہے, 1% راہ خدا میں دے, 2% دے, پھر دیکھے. اچھا یہ بھی نہ سوچے کہ جب زیادہ ہوگا تو دوں گا, اچھا کیونکہ زیادہ ہوگا, اگر کروڑ کما رہا ہے تو پھر زیادہ دینا مشکل ہوگا. تھوڑا دو گے تو بوجھ نہیں پڑے گا کہ بھئی ابھی 50,000 کما رہا ہے تو اس میں سے 1% نکالنا مشکل نہیں پڑے گا. تو تھوڑا دیتا جائے, بڑھتا جائے گا, ایمان بڑھتا جائے گا, یقین بڑھتا جائے گا. کیا بات, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. رونق رمضان میں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, لوٹ کر آئیے رونق رمضان میں. رونق پروگرام ہے رونق رمضان, اور اب ہمارا سیگمنٹ ہے وہی خدا ہے, جس میں حمد باری تعالیٰ پیش کریں گے محسن اختر. لا
حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کون مقام دونوں جہاں میں ہے اللہ کون مقام ہے اللہ دونوں جہاں میں ہے اللہ جسم میں جان میں ہے اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور کھل جائیں در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے کھل جائیں در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے ہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کیا کہنے ماشاءاللہ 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 کیا اچھا پڑھایا آپ نے. آپ کی اجازت سے محسن بھائی ایک شعر اس میں پڑھنا چاہوں گا. رشید امام زمانہ کی معرفت کے بغیر رشید امام زمانہ
मारिफत के बगैर फकत है वहम गुमान, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। आप सलामत रहें, बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक टू रौनक रमज़ान और हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है राह निजात। और राह निजात में जैसा कि सोनिया ने आपको बताया था कि सदका और अल्लाह से तिजारत, ये आज का मौजू है। अल्लामा साहब, एक तिजारत रोटियों के एवज भी हुई थी, उस पे अगर कुछ बताओ। जी, मैंने तारीख़ इस्लाम में 2 तिजारतें ऐसी देखी। पहली तिजारत शब हिजरत हुई, जब सरवर कायनात ने अपने बिस्तर पर अपने भाई हज़रत अली इब्न अबी तालिब को सुलाया। क्या बात। और अल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन की शान में ये आयत नासिल की कि वमिनन नास मन यशरी नफ्स इब्तिगा मरज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं कि जो अपना नफ्स बेच देते हैं और अल्लाह की रज़ा। तो पहली तिजारत रज़ाए इलाही के बदले में अमीरुल मोमिनीन ने अपना नफ्स बेच के की। दूसरी तिजारत कौन सी है? दूसरी तिजारत मदीने में उस वक्त हुई कि जब नज़र मानी कि अगर हसनैन शिफायाब हो जाएंगे तो हम 3 दिन रोज़ा रखेंगे। सरवर कायनात के हुक्म के मुताबिक अमीरुल मोमिनीन ने जब सेहतियाब हुए हसनैन करीमैन 3 दिन तक रोज़ा रखा। पहले दिन जब रोज़े के इफ्तार का वक्त आया तो दरवाज़े पे दक्कुल बाब हुआ कि अस्सलामु अलैकुम या अहल बैत नबुव्वा, ए अहले बैत नबुव्वत, आप पर हमारा सलाम। मैं ज़रूरतमंद हूँ, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है। तो जो कुछ अफ्तार के लिए बना था, और किस किस का अफ्तार था? अमीरुल मोमिनीन का, खातून जन्नत का, इमाम हसन का, इमाम हुसैन का और उनकी कनीज़ फिज़्ज़ा का। तो अब इसमें वो कनीज़ भी शामिल है, जनाब फिज़्ज़ा, वो इस फजीलत में शामिल है। तो सब ने अपना इफ्तार राह खुदा में मिस्कीन को दिया। अगले दिन फिर रोज़ा रखा गया, फिर इफ्तार का वक्त आया, फिर दरवाजे पे दक्कुल बाब हुआ, फिर वही जुमला दोहराया गया, अस्सलामु अलैकुम या अहल बैत नबुव्वा, मैं यतीम हूँ, खाने के लिए कुछ नहीं। तो पंजतन ने बशमूल उनकी कनीज़ ख़ास जनाब फिज़्ज़ा के अपना अफ्तारी का सारा सामान राह खुदा में यतीम को दिया। अगले दिन फिर रोज़ा रखा गया, फिर इफ्तार का वक्त आया, और जब इफ्तार का वक्त आया फिर वैसे ही दक्कुल बाब हुआ और दरवाज़े पर एक असीर ने निदा दी कि मैं असीर हूँ, खाने के लिए कुछ नहीं है। तो अहले बैत किराम ने बशमूल जनाब फिज़्ज़ा के अपना जो कुछ खाने के लिए था वो राह खुदा में असीर को दिया। तो मैं अब जुमला कहूँ, ये तिजारत वो तिजारत थी कि सूरह दहर वहाँ से यहाँ आया, जन्नत की मिल्कियत वहाँ से यहाँ आई, और सैयदा के हाथ की पकी हुई रोटियां यहाँ से वहाँ। तो इनके इफ्तार के बदले में, इनके खैरात और सदक़े के बदले में परवरदिगार आलम ने सूरह दहर नाजिल किया। और इब्तदाई बाज़ लोगों ने पूरा सूरह की तिलावत का कहा, बाज़ लोगों ने इब्तदाई 18 आयात की तिलावत का कहा कि अगले रोज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह दहर की आयात की तिलावत करके कहा वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। ये खाना अल्लाह की मोहब्बत में खिलाते हैं। ओ मेरे खुदा, हाय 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 हाय। वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन, किसको खिलाते हैं? मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, मिस्कीन को, यतीम को और असीर को। और न कोई शुक्रिया चाहते हैं, न कोई जज़ा चाहते हैं। तो ये वो हस्तियां हैं कि जिन्होंने अल्लाह से तिजारत करके बंदों को सिखाया कि अल्लाह से तिजारत कैसे की जाए। सुभान अल्लाह। और ये कई बार ऐसा हुआ, कई बार ऐसा सिलसिला हुआ। और जैसा आपने मौजू रखा कि सदका भी तिजारत है, इसीलिए जब मैंने इब्तिदाई गुफ्तगू में कहा कि सामने वाला हाथ रहमान का होता है, क्या बात। तो अब आप रहमान से तिजारत कर रहे हैं, सदका यहाँ से वहाँ जा रहा है और उसके आसार वहाँ से यहाँ आ रहे हैं। और जो जब ज़ाहिर है इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी कि सदक़े के आसार क्या क्या है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। जी सोनी।
जी क़िबला, मेरा क्वेश्चन आपसे है, हमें बकरा, अंडा या मुर्गी उस वक्त क्यों देना याद आता है सदक़े के तौर पे जब हम किसी मुसीबत में होते हैं? इसको हम आम ज़िंदगी में जब हम बहुत सुकून से होते हैं, कोई तकलीफ़ में नहीं होते, उस वक्त क्यों नहीं देते? असल में मेरी बहन बात यह है कि कुछ हमारे अपने कसूर भी होते हैं कि हमारे यहाँ जब कोई किसी जादू में मुब्तला होता है तो फिर वो वजीफ़े पढ़ पढ़ कर जादू हटाता है, कोई नज़र लग जाती है तो फिर वो करता है। अगर पहले ही अपने तहफ़्फ़ुज़ात के लिए अपने विर्द में कुछ ना कुछ रखा जाए ताकि कोई इस तरह के मसाइब व आलाम आए नहीं, आए तो हटते चले जाए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का तरीक़ा ये था कि आप अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन को सूरह फ़लक सूरह नास पढ़कर दम किया करते थे। अरे क्या आप अलैहिस्सलाम खुद सूरह फ़लक सूरह नास पढ़कर अपने ऊपर दम फरमाते थे और पढ़कर अपने हाथ पर दम करके अपने जिस्म पर मला करते थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमको ये नहीं कि जब हम पर जादू आओ या हम पर कोई नज़र लगे तो फिर अपने ऊपर दम बम करके बंदिशों को हटाएं, पहले ही कुछ ना कुछ विद रखना चाहिए। इसी तरह कुछ ना कुछ सदक़ात करते रहना चाहिए, कुछ ना कुछ ऐसे जो है वो करना चाहिए। अब करने का फ़ायदा क्या है? क्योंकि वजह यह है कि हदीस शरीफ में आता है कि अस्सदक़तु यरुद्दुल बला, कि सदक़े से बलाएँ दूर होती हैं, मुसीबतें दूर हो जाती हैं। और आज हमारे यहाँ पर ऐसा है कि हमें मालूम है कि हमारे इर्द गिर्द भी कुछ ऐसी नेगेटिविटी होती है। जी हाँ। और पॉजिटिविटी भी होती है। वो हमारे अपने ऊपर भी होता है और हालात के हिसाब से भी होता है। अपने ऊपर इस तरह होता है कि अपने औरात से अगर आपके जिक्र अस्कार से आपके इर्द औरा बनता है और वो पॉजिटिव होता है, वो रूहानी होता है और नेगेटिव वाइब होती है। हाँ, इसी तरह होता है वो। तो इसी तरह जो है वो सदक़ात के बारे में बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के एक सिलसिले में बुजुर्ग थे जिनको कलंदर बाबा कहा जाता था। वो कलंदर बाबा फरमाते हैं कि गोश्त का सदका दो। पूछा क्या, तो गोश्त का सदका देने का क्या है? फरमाया कि सदका जब तुम दोगे और वो गोश्त का होगा तो वो आपके गोश्त पोस्ट में जो कुछ ऐसा होगा वो उससे मुंतकिल होकर वहाँ ट्रांसफ़र हो जाएगा। और उसकी ट्रांसफ़र से क्या होगा कि आप सेफ में हो जाओगे, आप महफूज हो जाओगे और वो आपके ऊपर से आने वाली नेगेटिविटी हटती चली जाएगी। इसलिए जो है बुज़ुर्गों ने मुख्तलिफ वो कहा, बुज़ुर्गों ने यहाँ तक कहा, मेरी नानी तो ये करती थी, एक अंडा लेती थी और उस अंडे को, और हमारे ननियाल में ये बड़ा इसका फ़ायदा देखा गया। अंडा लिया, नानी क्या करती थी कि हर एक नाखून के फोरे पर टच करती जाती थी और और कहती थी अल्लाह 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 अल्लाह, इस तरह करके पाँव के भी और हाथों के फिर उसके ऊपर घुमाती थी और तसव्वुर करती थी कि इस पर कुछ भी हो वो इसमें जज्ब हो जाए। और उसके बाद उसको ले जाकर कहती थी बाहर फेंक दो, वो बंदा ठीक हो जाता था, उसकी तबीयत ठीक हो जाती। इसी तरह बुजुर्गों ने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि फेफड़े का सदका करें, एक सदका होता है कि आपने अपने ऊपर जो है इसकी मुख्तलिफ हालत होती है। एक होता है कि आपने जो है फेफड़ा लिया और बाहर जानवर को डाल दिया। एक होता है कि आपने अपना उतारा किया। उस उतारे का तरीका ये होता है कि उसके भी मुख्तलिफ तरीक़ों में एक तरीका है कि आपने छोटे छोटे पीसेस किए, हर एक पीस पर सूरह फलक और सूरह नास को पढ़ा और सूरह फलक सूरह नास पढ़कर दम किया। अब सूरह फलक सूरह नास पढ़कर उसमें वो रूहानियत, वो पावर आ गया कि वो आपके वजूद पर, किसी की वजूद पर कुछ जादू का असर, कुछ शैतानियत, जन्नात, नज़र, दबाव, भारीपन, सर पर बोझ, कुछ भी ऐसा हो रहा, अब वो सूरह फलक सूरह नास में वो पावर और सदका वैसे बलाओ कोट मुसीबत को दूर करता है। अब डबल पावर आ गया। उसके बाद बुजुर्ग कहते हैं कि हर एक नाखून के एक, चूँकि 20 पीस करो, हर एक पर टच करो और टच कर रखते चले जाओ। उसके बाद वो अपने ऊपर घुमाओ थैली में रखकर। अब घुमाओगे तो वो आपके ऊपर जो कुछ भी नेगेटिविटी को जज्ब कर लेगी और जज्ब करने के बाद फिर आप उसको ले जाकर कहीं डाल दो तो इंशाअल्लाह ये आपकी जान का सदका हो गया। क्या बिल्कुल ठीक। सुभान अल्लाह। लौट कर आएंगे रौनक रमजान में और गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमारा अगला सेगमेंट है नजराने अकीदत, जिसमें नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करेंगी अरमीना एजाज साहिबा। बना के मांगो हुजूर देंगे, जरूर देंगे। तुम अपना दामन
बिछा के मांगो, जहां से मौला अली ने मांगा, जहां से हर एक वाली ने मांगा, कि जहां से मौला अली ने मांगा, जहां से हर एक वली ने मांगा, तुम उनकी चौखट पे जाके मांगो, चौखट पे जाके हुजूर देंगे, जरूर देंगे। क्या अच्छा, क्या अच्छा। जरूर अच्छी बात है। देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। और मुझे महसूस हो रहा है, सदा मदीने से आ रही है, मुझे महसूस हो रहा है, सदा मदीने से आ रही है, कि दुरूद लब पर सजा के क्या कहने, क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। हुजूर देंगे, क्या कहने, वाह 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 वाह। जरूर बेशक, बेशक। देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो। रमज़ान रौनके रमज़ान, रौनके रमज़ान। रौनक रमज़ान में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ज़ैन ज़ैदी साहब, क्या हमारी कौम अब तक जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है? जिंदा कौम, आपने जो स्टार्ट से जो एक वाक़या कोट किया, उस वाक़े से एक अभी रिसेंटली एक वाक़या हुआ पंजाब में, कहीं पे शादी हुई, शादी की तकरीब जारी थी और वहाँ पर एक बंदा इंतकाल कर गया। बच्चे भाग रहे हैं, उसके ऊपर से कूद रहे हैं, मक्खियाँ आ रही हैं, बना रहे हैं, और लोग खाने में मशगूल हैं, उनको कोई परवाह नहीं कि वो बंदा जो 2 मिनट पहले तक खड़ा हुआ था वो ज़मीन पे लेटा हुआ है और वो इस दुनिया में नहीं रहा, अंदाज़ा ही नहीं। तो ये आजकल, और वो तकलीफ दे बात ये नहीं है, शायद ये भी है, लेकिन उससे ज़्यादा तकलीफ दे बात ये नया अमल देखने में आया कि लोग खाना खा रहे थे और सामने उनके एक मुर्दा हालत में एक शख्स रखा हुआ है, जिसके ऊपर ना चादर है, जिसके ऊपर से बच्चे फलांग रहे हैं और हम खाना खा रहे हैं। हम किस नहज तक गिरना देखना बाकी है अलामा साहब अभी तक? लोग सवाल करते थे कि कैसे मुमकिन है कि करबला में सैयदुल शुहदा का सर बुलंद करने के बाद लोगों ने शादियाने बजाई उड़ाई होंगी। तो बात
بات یہ ہے کہ انسانیت کا درس ہمیں کربلا سے ملے گا اور طریقہ سید الشہداء پر چل کر ہی مل سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ میں نے کچھ دن پہلے بھی امیر المومنین کا ایک قول نقل کیا تھا. اس میں امیر المومنین نے کہا کہ لوگ دو طرح کے ہیں, پوری انسانیت کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا, یا تو تمہارا دین میں بھائی ہے یا انسانیت میں بھائی ہے. بالکل بالکل آپ نے کہا. کس طریقے سے ممکن ہے کہ پہلی بات جس واقعے کا ذکر کیا میرے بھائی نے, نہایت افسوسناک واقعہ, اور من حیث القوم ہمارے سر شرم سے جھک جاتے ہیں, اور اس لیے کہ یہ واقعہ اصل میں انسانیت کے مرنے کے اوپر بہترین دلیل ہے کہ ہم لوگوں میں سے انسانیت مر چکی ہے. پھر بھی ہم سوال کرتے ہیں کہ ہماری قوم پر سے مصیبتیں کب جائیں گی, بلائیں کب جائیں گی. جب تک ہم اس طریقے کے کام کرتے رہیں گے قوم مصیبتوں میں گرفتار رہے گی. اور یہ کہہ دینا کہ یہ فلاں نے مارا, نہیں, ایسا ممکن نہیں ہے. اس واقعے میں یہی تو ہوا. پہلی بات الزام تراشی. اسلام نے ہمیں یہ درس نہیں دیا کہ ہم جو ہے ثبوت سے پہلے کسی پر الزام لگائیں. سب سے پہلے قاضی کا حق ہے, قاضی شرعی کا حق ہے کہ وہ بتائے کہ یہ چور ہے یا نہیں, اور اگر چور ہے تو پھر سزا بھی اسی کو دینے کا حق ہے. پہلی بات یہ کہ آپ کو قانون ہاتھ میں لینے کا اختیار کس نے دیا؟ اس لیے کہ اگر ہر کسی کے ہاتھ میں قانون استعمال کرنے کا اور سزا دینے کا حق آ جائے تو پھر یہ معاشرہ انسانوں کا معاشرہ نہیں رہے گا. بہت آسان ہو جائے گا, کسی پر بھی الزام لگا اور فوراً اس پر ریئیکٹ کرو, اس کو سزا دو. تو سب سے پہلی بات ذہنوں میں یہ بٹھانی چاہیے, آپ کا حق نہیں ہے قانون استعمال کرنا, قانون کو ہاتھ میں لینا آپ کے اختیار میں نہیں ہے, نہ شرعاً آپ کے اختیار میں ہے, نہ ہمارے آئین میں آپ کے اختیار میں. تو سب سے پہلی بات یہ. دوسرا, انسانیت کہاں چلی گئی کہ ایک جنازہ سامنے پڑا ہوا ہو, اس کے بھی بچے ہیں, اس کی بھی فیملی ہے, اس کے بھی اہل و عیال ہیں, ان کے پاس جب یہ ویڈیو گئی ہوگی یہ تو ان کا کیا عالم ہوا ہوگا کہ کوئی اتنے سارے لوگوں میں سے کوئی ایک انسان نہیں تھا, کوئی ایک انسان نہیں تھا. دیکھیے امیر المومنین کا ایک ارشاد ہے جس میں انہوں نے پھر تقسیم بندی کی کہ, اور وہ تقسیم بندی کیا ہے, وہ 3 طریقے کے انہوں نے کیٹیگریز بتائیں. پہلی انسانوں کی, دوسری حیوانوں کی, تیسری فرشتوں کی. اللہ نے انسان کو عقل دی اور ساتھ میں خواہشات کا, ایک نفسانی خواہشات کا ایک مواد دیا. یعنی انسان کے پاس خواہشات بھی ہیں, انسان کے پاس ایک عقل بھی ہے. حیوانات کے پاس عقل نہیں ہے, خواہشات کی جبلت حیوانوں میں. فرشتوں کے پاس خواہشات نہیں ہے, عقل ہے. اب یہ انسان پہ منحصر ہے کہ وہ اپنی خواہش کو عقل پر غالب کر کے, خواہش کو عقل پہ غالب کر کے حیوانوں سے بدتر بن جائے, یا عقل کو خواہشات پر غالب کر کے فرشتوں سے بہتر بن جائے. واہ واہ واہ, کیا اچھا ہے, کیا اچھا ہے, واہ واہ واہ. نہ یہ انسانیت ہمیں اس بات کا سبق دیتی ہے. دیکھیے انسانیت تو وہ چیز ہے نا جو تمام انسانوں میں کامن ہے. اس میں نہ کوئی مذہب کا ایلیمنٹ ہے, نہ کوئی فرقے کا ہے, نہ مسلک کا ہے, نہ جغرافیے کا ہے, نہ زبان کا ہے, نہ لسان کا ہے, نہ حدود بندی ہے. انسانیت تو سب میں کامن ہے. تو اول تو عجیب, میں کیا کہوں اس واقعے پہ, لمحہ فکریہ ہے کہ بالکل ایک جنازہ آپ کے نگاہوں کے سامنے, آپ کا ہاتھ دہن میں کیسے جا رہا ہے. کیا آپ کو اپنی عاقبت کا خیال نہیں, کیا آپ کو یہ خیال نہیں کہ آپ کو بھی مرنا ہے, آپ کو بھی اس دنیا سے جانا ہے. مفتی صاحب, صبر کی تلقین جو ہے وہ ہم کریں گے تو لوگوں کو لگے گا کہ ہم تو ہر رمضان میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں, دکھاوا کرنے بیٹھ جاتے ہیں, اور ہم جو ہے نا وہ اسلام پڑھانے بیٹھ جاتے ہیں, ہم تو خود اس لائق نہیں ہیں, ہم تو خود مانتے ہیں کہ ہم اس لائق نہیں ہیں. تو آپ ذرا صبر کی تلقین کریں اس قوم کو. دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ رب الجلال کو نماز بہت پسند, اور نماز وہ عبادت ہے جس کو جنت کی کنجی کہی گئی. اور جبکہ جب نماز جنت کی کنجی ہونے کے باوجود بھی اللہ نے یہ بھی فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ, کہ مدد مانگو صبر سے اور نماز سے. تو صبر کا مقام جو ہے وہ بھی بہت بڑا, اور نماز کا مقام بھی بہت بڑا. کیا بات, نماز جو ہے وہ افضل العبادت ہے, تو صبر جو ہے وہ افضل المقام ہے. کیا کہنا, اور جب افضل العبادت کا یہ مقام ہے کہ جس کو جنت کی کنجی کہا گیا,
تو صبر کو، مگر پھر بھی جبکہ نماز اتنا بڑا مقام کہ جس کو افضل العبادت کہا گیا، مگر پھر بھی اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ جو نمازی ہوگا میں اس کے ساتھ ہوں گا، بلکہ فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو اس صورت میں یہاں پر بندہ جو ہے صبر جو کرنے کا جو ہے وہ تعلق، جیسے ابھی ہمارے مبشر بھائی نے کہا کہ انسان کے اندر شیطانی خواہش اور نفسانی خواہشات، اور جب نفسانی خواہشات ہے اور وہ اندر اس کو اضطراب لاتا ہے، اس کو جو ہے وہ اس کو ابھارتا ہے، اس کو وحشت کی طرف، اس کو خواہشات کی طرف لاتا ہے، تو اس صورت میں اس سے مقابلہ کرتا ہے، اور مقابلہ کرنے پر اس کی طرف سے جو پریشر آتا ہے اس کو برداشت کرتا ہے، تو وہ صبر ہے نا، صبر۔ تو یہاں پر جو میت رکھی تھی تو یہاں اندر ایک ان لوگوں کا ایک امتحان تھا، اور ان لوگوں کا امتحان کا تقاضا یہ تھا کہ وہ وہاں پر شادی کو روک دیتے، جو شادی ہوگی، جیسا سنا کہ شادی تھی، ایسی صورت میں انسانیت کا انسانوں کی انسانیت کا اظہار کا موقع تھا، اور انہوں نے بتا دیا کہ ہم ظاہر میں انسان حقیقت میں بحث ہیں۔ اس پورے ہجوم میں کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا جو اٹھ کے اس میت کو وہاں سے اٹھاتا۔ ایسا لگتا ہے بعض اوقات کہ یہ سب کا نفسیاتی مسئلہ تھا، اس لیے کہ یہ تو درندگی اور حیوانیت کی علامت ہے۔ بے شک بے شک۔ وہ اسلام جس نے آپ کو قبرستان میں قہقہ لگانے سے منع کیا، کسی کے جنازے پر مسکرانے سے منع کیا، قبرستان کے باہر سے گزرتے ہوئے گفتگو کرنے سے، ایسے مواقع پہ تو اپنی موت یاد آتی ہے، لیکن وہاں پر کھانا کھایا جا رہا تھا۔ تو یہ تو کہیں ایکسیڈنٹ ہو رہا ہو تو بندہ وہاں دیکھ کر کانپ جاتا ہے، اور وہاں اس کے برعکس میت پڑی، جنازہ مفتی صاحب گزر رہا ہو پاس سے تو آپ گاڑی میں بیٹھے آپ کپ کپا جاتے ہیں۔ ہم انسانیت سے دور ہو گئے اور آدمیت کی قریب ہو گئے۔ اچھا لمحہ فکر ہے یہ تو، اور کافی شرم کا مقام ہے ہم سب کے لیے۔ رونق رمضان میں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے۔ رونق رمضان، سیگمنٹ ہے ہمارا مست ہوا، اور ایک خوبصورت سی منقبت پڑھیں گے محسن اختر۔ علی کا نام میری زندگی ہے، علی کا پیار میری زندگی ہے، علی کا نام، علی کا نام میری زندگی ہے، علی کا نام میری زندگی ہے، علی کا پیار میری بندگی ہے، علی کا پیار، اسے کعبہ کہوں یا جان کعبہ، اسے کعبہ کیا کہنے جان کعبہ، ولادت جس کی کعبہ میں ہوئی ہے، کیا کہنے ولادت جس کی کعبہ میں ہوئی ہے، نبی کا نام گواہی دے رہا ہے راز خیبر، اچھا گواہی دے رہا ہے راز خیبر، جہاں والو علی آخر علی ہے، جہاں والو علی آخر علی ہے، آخر علی ہے، علی کا نام، اس زمین پر سو رہا ہے اللہ اللہ، کیا کہنے
زمین پر سو رہا ہے اللہ اللہ، علی پر انتہائے سادگی ہے، علی پر انتہائے سادگی ہے، کیا بات ہے، علی کا نام میری زندگی ہے، علی کا نام۔ رمضان رونق رمضان، رونق رمضان۔ رونق رمضان میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور سیگمنٹ ہے سنہرے اقوال۔ اور سنہرے اقوال میں ہمارے پاس آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان کا صدقہ اس کی عمر میں اضافہ کرتا ہے، بری موت سے بچاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تکبر اور فخر جیسی بیماریوں کو زائل کرتا ہے۔ ایک واقعہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چند لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ جو عمرہ ہیں وہ ہم سے عبادات میں بہت آگے نکل جاتے ہیں اور ہم سے زیادہ اجر لے جاتے ہیں، جبکہ نماز ہم بھی پڑھتے ہیں، وہ بھی پڑھتے ہیں، ہم بھی عبادات کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، لیکن چونکہ ان کے پاس مال زیادہ ہے تو وہ صدقہ دیتے ہیں اور وہ اضافی اجر لے جاتے ہیں، تو ہمارے پاس تو مال نہیں ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن جن چیزوں کو صدقہ قرار دیا اس پہ اگر گفتگو ہو جائے، تاکہ ہم اس غلط فہمی سے تو نکلیں کہ صدقہ جب تک جیب میں پیسے ہوں گے، پیسے کی صورت میں ہی صدقہ دینا ہے ہم نے۔ سبحان اللہ۔ اصل بات یہ ہے کہ جب یہ صحابہ نے کہا نا کہ یا رسول اللہ وہ بھی نماز پڑھتے، ہم بھی پڑھتے، وہ بھی جو ہے وہ اب مگر وہ مال دے کر حضور نے فرمایا کہ تم تسبیح پڑھو وہ بھی صدقہ ہے، یہ ہے تم الحمدللہ کہو وہ بھی صدقہ ہے، لا الہ الا اللہ کہو وہ بھی صدقہ ہے، سبحان اللہ۔ اور یہاں تک کہ فرمایا الکلمۃ الطیبہ صدقہ، وہ بھی صدقہ، اچھا کلمہ اچھی بات کرنا بھی صدقہ ہے۔ فرمایا کہ خواہشات نفسانی جائز طریقے سے پورا کرو تو وہ بھی صدقہ ہے۔ تو پوچھا یا رسول اللہ وہ کیسے؟ کہ بھئی تو حضور نے فرمایا کہ اگر اس کو کسی اور طریقے سے کرتے تو گناہ ہوتا نا، تو جائز طریقے سے اگر خواہشات نفسانی پوری کرو تو وہ بھی صدقہ ہے۔ اسی طرح جو ہے مسکرانا بھی صدقہ ہے۔ اگر کوئی بندہ ہے، کتنا آسان ہے بھئی، آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اور بعض دفعہ کیا ہوتا ہے چھوٹا سا عمل اس کے لیے بخشش کا باعث بن جاتا ہے۔ بالکل ایسے حدیث شریف میں آتا ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، ایک شخص کی بخشش ہو گئی، پوچھا یا رسول اللہ کیوں؟ فرمائے رستے میں ایک درخت تھا جس کی طرف سے گزرنے کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہوتی تھی۔ اب جیسے ہمارے کوئی ہوتا ہے نا، گلی میں کوئی گزرنا ہے، کچھ ایسی چیز ہے اور پریشان ہے، مگر 10 بندے گزر رہے ہوں گے، کوئی نہیں ہٹاتا۔ روڈ پر کہیں وہ ہو گیا، ڈھکنا نکل گیا ہے، وہاں سے گاڑی گزر رہی ہے، کوئی وہاں پر جو ہے نا وہ کوئی صحیح نہیں کر رہا۔ ہو سکتا ہے کہ جس طرح وہ حضور نے فرمایا کہ رستے میں درخت گزرنے والے کو پریشانی کا باعث تھا، اس کو کاٹ کر ہٹا دیا، اللہ نے اس کی بخشش کر دی۔ یہ ہمارے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے نصیحت اور وصیت ہے کہ جب وہاں سے درخت پر گزرنا مشکل تھا تو ہٹایا تو وہ اس کے لیے بخشش کا باعث ہوا۔ روڈ پر ڈھکن اگر ہٹا ہے تو 200 کا لگا دو، شاید بخشش کا باعث بن جائے، کہ آسانی کا ذریعہ بن جائے۔ مگر وہ 20 لوگ پکڑ کے تصویر نہیں کھنچوائیں گے تو گٹر کا ڈھکن کیسے لگے گا؟ اسی المیہ کی طرف میں اشارہ کرنے لگا تھا کہ ایک یہ جو ہمارے ہاں ایک رواج بنتا جا رہا ہے کہ جب آپ جاتے ہیں تو کیمرہ مین آپ ہائر کرتے ہیں، پہلے فون کرتے ہیں کہ تمہارے پاس جو نیا DSLR تم نے لیا وہ ذرا لے آنا، تو کیونکہ میں آج جو ہے وہ بوریاں آٹے کی بانٹنے لگا ہوں، ٹرک میرا جو ہے وہ جانے لگا۔ اس رجحان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ ان پہ یہ لوگ زیادہ اچھی روشنی ڈالیں گے، میرے حساب میں تو یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ یہ تو آپ کچھ بھی کر رہے ہیں تو آپ ایک ہاتھ سے کریں، دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ لگے، مزہ تو یہ ہے، خوبصورتی یہ ہے۔ باقی علامہ اور مفتی صاحب ہیں، یہ لوگ اس پہ زیادہ اچھی بات اس کو اسلام کی روح سے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ ایک صدقہ دینے کا یا زکوٰۃ دینے کا یا فطرانہ دینے کا یا جو بھی ہمارے ہاں، وہ ایک جیسے رمضان میں اب بہت زور پکڑ جائے گی یہ چیز، تو اس میں جو دکھاوے کا ایک عنصر ہے وہ صحیح ہے، وہ غلط ہے؟ نیکی کو دکھا کے اس نیت سے کرنا کہ اس سے لوگ موٹیویٹ ہوں گے تو وہ بھی کریں گے، یہ درست ہے؟ سب سے پہلے تو میں مفتی صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں جو انہوں نے کہی کہ رسول اکرم نے صدقے کو بہت آسان کر دیا، جی جی، کہ آپ اپنے مومن بھائی کے چہرے پر مسکرا دیا
परेशान है, आपने उसको एक स्माइल दे दी, मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आ गई आपके सबब से, ये भी सदका है। रास्ते में से कोई चीज़ हटा दी, ये भी सदका है। अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर, ये भी सदका है। उसको बेहतरीन मशवरा दे दिया, बेहतरीन नसीहत कर दी जो उसकी ज़िंदगी में काम आएगी, ये भी सदका है। किसी को तालीम दे दी आपने, क्या बात, तालीम भी सदका है। तो और जब इतनी आसान नेकी बनाती, तो अब सदक़े के बारे में कुरान ने बहुत काफ़ी आयत हैं जो सदक़े के बारे में कुरान में मौजूद हैं। एक आयत में परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि इन तुब्दु सदक़ात फनिअम्मा हिया, कि अगर तुम ज़ाहिरन सदका दो, यानी मैं सदका दे रहा हूँ, आप सबको मालूम है, तो बेहतरीन है, ये अमल भी बेहतरीन है। और अगर तुम इसे छुपा रहे हो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है, तुम्हारे गुनाहों का कफ़ारा है। इसमें दो चीज़ें, दो सिलसिले हैं। एक दफ़ा मैं सदका दे रहा हूँ और आप लोगों को मालूम है, और एक दफ़ा आपको दिखा के दे रहा हूँ, मैं रियाकारी से दे रहा हूँ। दो चीज़ें, एक में आपकी नीयत का ताल्लुक आ गया और एक में आपकी नीयत का ताल्लुक नहीं आया रियाकारी के साथ। तो जहाँ तक अगर सदका परवरदिगार आलम के लिए है तो वही सदका अपने साथ आसार और फ़वाइद लेकर आएगा, और अगर वो खालिसतन लिल्लाह नहीं है, कुर्बतन इल्लाह नहीं है, तो फिर वो अपने साथ आसार और बरकत भी नहीं लेकर आएगा। इसलिए कि जब कुर्बतन इल्लाह दिया जाएगा तभी तो सामने मुकाबिल में रहमान का हाथ होगा, और अगर वो कुर्बतन इल्लाह अंजाम नहीं दिया जाएगा तो उसमें, इसीलिए कुरान में भी जिक्र है कि सदका कबूल होने की भी चंद शराइत हैं। अच्छा, उनमें से पहली चीज़ इखलास, दूसरी चीज़ ये कि सदका अजियत और मिन्नत के साथ ना हो, यानी एहसान जता के आपने सदका दिया तो ऐसे सदक़े का कोई फ़ायदा नहीं है। आपने अजियत देकर सदका दिया। ओके भाई, वाह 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 वाह। इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन अब एक वक्फा लेंगे और उस वक्फे के बाद रौनक रमज़ान की रौनक दोबाला हो जाएगी, इन चेहरों पर मज़ीद मुस्कुराहट आ जाएगी। और उसकी वजह यह है कि हमारा नेक्स्ट सेगमेंट जो है वो है एहतमाम रमज़ान। नोट कराइए, रौनक रमज़ान। रौनक रमज़ान, रौनक रमज़ान। Assalamu alaikum, this is Chef Nari Ansari. Welcome you in my kitchen of Raunak-e Ramadan. And the segment, everybody's favorite. एहतमाम रमज़ान। This is good one. Okay, so welcome to our kitchen। और आज ऐसा क्या पकने वाला है? फिश तो देख ली मैंने, और दो तरह की देखनी मैंने। हाँ। तो अब मुझे ये भी बता दें कि इनके साथ क्या खेल। आज हम बना रहे हैं हनी ग्लेज्ड ऑरेंज फिश, ठीक है? वो जो ऑरेंज ज़ेशून सॉस के साथ बनता है, जिसे हमने सी बैस लिया है जो कि बोनलेस है, और एक हमने पॉम्फ्रेट लिया है जो कि विद बोन्स है, जो भी सेंटर में बोन होता है और चारों तरफ बोन नहीं होता है। तो हमने पॉम्फ्रेट एक सी बैस लिया। तो हम इसका सॉस बनाएंगे, इसको डीप फ्राई करेंगे, फिर हम इसको अच्छी तरह सर्व करेंगे, जो कि राइस के साथ मैं ऑमलेट बना के रख दिया था स्क्रैम्बल्ड, तो ये इसके साथ हम सर्व करेंगे। और एक हम ड्रिंक बना रहे हैं आज, मैं बना रहा हूँ। हाँ, और एक आज ड्रिंक बना रहे हैं, हाँ, ये सिट्रस सनशाइन सनराइज। आई नो, हाँ, सिट्रस। क्या बताऊं मैं आपको, पता ना मैं आपसे बहुत मुतासिर हूँ। जी जी। चलिए, कैसे आगाज करने वाले हैं हम? सबसे पहले हमने लिया मैदा। ओके, ठीक है। ये ऑन कर दूं? हाँ जी, ऑन कर दीजिए। अच्छा, ये मैंने 1 कप मैदा है एंड 1.5 कप ऑफ इसमें कॉर्नफ्लावर है, ठीक है? और इसमें 1 टीस्पून बेकिंग सोडा है, ठीक है? हमने इसको मिक्स कर दिया है। अब इस साथ साथ मैं इसमें नमक डालूंगी, सॉल्ट एज पर योर टेस्ट, क्योंकि सॉस में भी इसके सॉल्ट होगा। अच्छा, दिस इज गार्लिक पाउडर, चॉप गार्लिक भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें गार्लिक पाउडर लिया है, ठीक है? अच्छा, दिस इज पेपरिका पाउडर, ये इसमें जाएगा, ठीक है? और ये ब्राउन शुगर है, थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी, बाकी मैं सॉस में डालूंगी, थोड़ा ग्लेज एंड कैरामलाइज्ड के लिए। अच्छा, दिस इज अनियन पाउडर, ये इसमें जाएगा, एंड दिस इज पेपर, ब्लैक पेपर पाउडर। तो ये हम इसमें थोड़ा सा ये डालेंगे, बिल्कुल ठीक, क्योंकि अक्सर फिश क्या होता है कि अंदर से फीकी रहती है, ऊपर से नमक होता है, तो अब अंदर भी नमक होगा, ऊपर भी नमक होगा, ठीक है? शेफ, आप ये प्यालियां गिरा देंगे? हाँ हाँ, आप आदत तो ये आप उठा देना। चलिए, अब हमने इसको ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमने मिक्स किया लाइक दिस, ठीक है? अब हम इसमें क्या करेंगे, हमने ऑयल कर दिया, बिल्कुल, हाँ जी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें ये हमने लिया पॉम्फ्रेट, ठीक है? हमने इसको मैं यूं किया, भाई वाह वाह वाह, ठीक है? अच्छी तरह हमने इसमें इंसिजन्स मतलब कट्स लगा दिए थे, ठीक। तो हम इसको अंदर तक यूं करके
और फिर हम इसको सरायत कर जाए इसके अंदर तक। जी सरायत कर जाए, फिर इसका जब सॉस बनाएंगे अभी थोड़ा सा होगा गर्म होगा। और तो मुफ्ती साहब आपको सी फूड से कुछ शौक है या आज भी हम आपके पुराने इश्क के किस्से सुनते रहेंगे आपसे पैटीज के? असल में बात ये है कि मुझे खानों में जैसे माशाल्लाह निहारी है, बिरयानी है, पाए है, माशाल्लाह मटन कढ़ाई है, मुफ्ती साहब बस मुझे सुन के एसिडिटी हो गई है, झींगा कढ़ाई है, अच्छा वो दुम्बे की कढ़ाई है, और माशाल्लाह ये मुझे बहुत पसंद है माशाल्लाह। अच्छा, और फिर इसी तरह जो है ना सबसे बड़ी बात ये है कि खानों में जो कि मैं जंगशाई का रहने वाला हूँ, हमारे जंगशाई में दैया मछली होती है और वो दैया मछली मेरे वालदा के हाथ की ऐसी मज़ेदार है कि माशाल्लाह जब भी मैं घर जाऊंगा वालदेन के यहाँ कुछ पहली अच्छा खाली मैं नहीं, हमारे जंगशाई में हमारे ख़ानदान का कोई भी आता है तो उनकी फरमाइश होती है कि ना मटन हो ना बीफ हो ना ये हो, बस मछली का सालन हो, मछली फ्राई हो, और इतनी मज़ेदार बनती है। और दूसरी बात ये है कि वही मछली अगर मेरी बेगम बनाए या मेरी और बहन बनाए या कोई बनाए और मैं बनाऊँ तो वो मेरी वालदा कहती है कि उनके हाथ से ज़्यादा टेस्ट मेरे हाथ में। Really? हाँ, क्या बात? वो उसकी वजह ये कि मैं से पूछते हैं कि आप क्या ऐसा मसाले लगाते हैं, मैं नूरुल बाजी को वो मसाला बताता हूँ कि वो क्या मसाला ये बताएं ना, हमें भी बताएं, ऑडियंस को भी बताएं कि मुझे बता रहे हो कि मेरे सामने ये माशाल्लाह इतनी वो है और मैं इनके सामने क्या, तो मगर ये है कि वो मसाला ये है कि मैं क्या करता हूँ मछली को धोने के बाद काटने के बाद उसके बाद मसाला सिर्फ 3 चीज़ें लगाता हूँ, मिर्ची यानी पिसी हुई मिर्ची, हल्दी और नमक मिक्स किया और लगाया और लगाने के बाद बना दिया। और बनाने के बाद बेगम कहती है हम इतने मसाले कूट काट कर लगाते हैं धनिया पर वो लुत्फ नहीं आता, आपके हाथ में आता है, ये मुझे नहीं पता, ये आप बताएं। एक बात, दूसरी बात ये पूछना चाहूँगा, मछली ये मैंने देखा जिस दिन लाए और फ्राई करो या बनाओ उसका टेस्ट होता है, ठीक है, और अगर लाकर उसको डिफ्रीज कर दो उसके बाद बनाओ ना वो टेस्ट नहीं होता, क्यों नहीं होता? शेफ जी सवालात आप शेफ इज सो लॉस्ट कि उनको यही नहीं पता कि उससे सवाल हुए। शेफ ये सवाल आपसे हैं, मुझसे नहीं, अच्छा, मुझे नहीं पता। आप दोबारा कीजिए सवाल। हमें माय सिस्टर आई एम टॉकिंग टू यू, मैं कह रहा हूँ कि मछली जो है ना, एक तो ये है कि हम अगर फिशरी से लेकर आए और बनाए, मैं करीब पढ़ता हूँ, मैं आपका सवाल इन तक पहुंचा देता हूँ। बेसिकली मुफ्ती साहब फरमा रहे हैं कि बेगम जो हैं या भाभी हमारी जो हैं वो बहुत से मसाले कूट के लगाती हैं मछली को, लेकिन वो जायका नहीं आता। जबकि मुफ्ती साहब जब फिश बनाते हैं तो सिर्फ हल्दी मिर्ची और नमक में उसको मैरिनेट करके और लहसुन अदरक, ऑफ कोर्स लहसुन अदरक तो मुझे पता ही नहीं था कि इसमें डालते भी हैं। यानी उनका इन 3 चीजों से ही ऐसा जायका आता है। वैसे ये सही बोल रहे हैं, 3 चीजों से अच्छा जायका आ जाता है, क्योंकि मेन आपका जी क्यों आ जाता है, तीनों मसाले ही सबसे बेस्ट है। अच्छा वही मेरी बेगम बनाती, वो नहीं आता, मैं आपके हाथ में टेस्ट होगा। ऐसा होता है कि हाथ में भी कोई टेस्ट होता है? बिल्कुल ऐसा होता है, हाथ में टेस्ट होता है, बरकत होती है, मुझे लगता है। और दूसरा सवाल ये था शेफ, जो ऑडियंस का भी होगा और मुफ्ती साहब का अच्छा सवाल है कि जब हम फिश लेकर आते हैं तो ताज़ा आती है तो उसका जायका मुख्तलिफ होता है, लेकिन जब उसको फ्रीज कर दिया जाता है और फिर बनाया जाता है तो मुख्तलिफ होता है। हाँ, तो आपको जो ताज़ी चीज़ की बात है वो तो आप फ्रेश, तो फिर फ्रेशनेस स्ट्रेट फ्रॉम द नेट होगा, और अगर आप रखे रहेंगे तो वो अंदर से अजीब सा हो जाएगा ना। वो एक तो फ्रोजन चीज़ें वैसे भी सही होती भी नहीं है, तो फिर फ्रेश एंड फ्रोजन में जमीन आसमान का फर्क है, तो बेटर टू ब्रिंग फ्रेश। तो शेफ, जो आपने कुछ दिन पहले हमें फ्रोजन मैंगो का शेक पिला दिया था, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? वो तो बेस्ट नहीं होती। फ्रूट्स तो फ्रीज कर सकते हैं ना। नहीं फ्रूट, अच्छा आप कहें तो सही, आपका फ्रूट फ्रीज हो जाए तो ठीक है, हमारी फिश फ्रीज हो जाए तो खराब है। हम लोग ये तो ये है ना, ये तो कोई ना कोई टोटका निकाल सकते हैं। ये तो कुछ ना कुछ देखिए, हम लोग रेस्टोरेंट्स में या हम लोग घरों में जब बनाते हैं, हम लोग जो भी न्यू फ्रूट्स आते हैं, लेकिन आजकल स्ट्रॉबेरीज हैं, अब हमें पूरा साल नहीं मिलती तो वी हैव टू फ्रीज। फिश आपको पूरा साल मिलेगी, मीट आपको पूरा साल मिलेगा, तो हमें जरूरत है, हमें फ्रेश हम ले सकते हैं, हम फ्रीज नहीं करना चाहते। लेकिन अब फ्रूट, अब जैसे एवोकाडो है, ठीक है, वो भी हमें फ्रीज करना है। क्या है बताएं तो सही। एक सब्जी फ्रूट कहते हैं इसको, इसका बहुत मजे का एक पेस्ट बनता है, एक डिप बनता है, तो वो भी हमें नहीं मिलता पूरा साल, यहाँ पे तो वैसे भी नहीं होता, लेकिन अगर होता भी हम फ्रीज कर लेते हैं। अच्छा, स्ट्रॉबेरीज हम फ्रीज कर लेते हैं। जी आप बिल्कुल ठीक फरमा रही हैं। अब आप एक और मसले का हल हमें निकाल दें और हम उसको टाइटल दे देते हैं आज का टोटका। अच्छा, बहुत से लोग, मेरे पास 2 वजह हैं मछली को अव्वल तो न खाने की, या फिर अगर खाऊं तो फिर मैं फिंगर फिश खाता हूं। एक तो कांटा और दूसरी है उसकी स्मेल।
अच्छा, تو اس کی اسمیل کو ختم کرنے کے لیے, کیونکہ کانٹا تو ہے, اب کانٹا تو ہے, of course. اس کا کوئی حل نہیں ہے, ہاں. اس کی ہڈیاں تو اب بنا ہڈیوں کے مچھلی کہاں سے معاملہ ہے. صحیح. تو اس کی جو اسمیل ہے اس کو دور کرنے کا کیا نسخہ ہے؟ سب سے بیسٹ ہے آپ لوگ جب بھی فش لے کے آئیں, فریش لے کر آئیں یا فروزن آپ کے پاس آلریڈی ہو, تو اسمیل تو ہوتی ہے. آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, گرم پانی کرنا ہے, تھوڑا سا لگ نیم گرم, ٹھیک ہے, اس میں آپ نے سرکہ ڈال دینا ہے, ونیگر 3 to 4 ٹیبل اسپون. اس کو 3 to 4 آورز آپ نے اس کو سوک کر کے رکھنا ہے پانی کے اندر. اس کے بعد آپ نے اس کو اچھی طرح دھونا ہے ٹھنڈے یخ پانی سے, لائک چلڈ واٹر. اس کے بعد کوئی اسمیل نہیں رہے گی. پھر اس کو آپ لوگ جو ٹاول ہوتا ہے اس سے آپ تھوڑا سا اس کو جسٹ کر لیں, ایبزارب ہو جائے گا اس کا جو بھی پانی ہوگا فش کا, اور اس کے بعد آپ کی کوئی اسمیل نہیں ہوگی فش. کیا بات ہے. اور یہ کافی دیر سے پک رہی ہے, تو اس کو ہم نے کتنی دیر فرائی کرنا ہے؟ بس ہم نے 10 منٹ. یہ سوک ہو گیا, کیا کہہ رہے ہیں, سوٹے ہو رہی ہے, یہ فرائی ہو رہی ہے, یہ فرائی ہو رہی ہے, یہ ڈیپ فرائی ہو رہی ہے. دیکھیں میں نے زہری صاحب آپ کو بھی بتاتے چلیں کہ یہ صرف ایک شیف نہیں ہے, یہ ایک استاد کا درجہ رکھتی ہے میرے لیے ماشاءاللہ. تو سوٹے اور فرائی کا فرق ابھی تک میں نے سیکھا ہے. باقی آج زیشوان بھی ہے کچھ ہمارے پاس, سوس. یہ سوس کا بڑا تذکرہ اس شو پہ آنے سے پہلے سے چل رہا ہے, اور یہ زہری صاحب کی بڑی پسندیدہ. جب ان کو بتایا گیا کہ آج جو ہے یہ سوس ہوگی تو انہوں نے آنے کی حامی بھری, ورنہ یہ نہیں آ رہے. یہ مجھے کب سے کہتے ہیں زیشوان فش کھلائیے. زیشوان, مفتی صاحب یہ عجب سا ایک نام ہے زیشوان. اصل میں ہمارے ہاں ایک تو یہ ہے کہ نئی چیز بنتی ہے تو اس کا نیا نام بھی رکھنا پڑتا ہے. اس نیا نام کے لیے ایسا رکھو جو یونیک نام ہو, تو پھر ایسا یون کرو تاکہ بندہ کہے واقعی میں کیا ہے ٹون. تو یہ یونیک تو نام ہے زیشوان. زیشوان اصل میں کہتے ہیں جو تلہار مرچ ہوتی ہے نا, کشمیری مرچ, اس کو بولتے ہیں. اس کو پیس کے جو پیسٹ بناتے ہیں دیٹ از کالڈ زیشوان. ہاں ماشاءاللہ. چائنیز میں, جاپانیز میں زیشوان. آج تو ہمیں ترجمہ بھی سننے کو ملا بھائی زیشوان کا. زہے نصیب. میں ایک بات پوچھ رہا ہوں کہ پاپلیٹ کا جو کانٹا وہ اتنا ٹیسٹی اور اتنا چبایا جاتا ہے, اس کا کیا راز ہے؟ پاپلیٹ کا جو کانٹا ہوتا ہے نا, وہ ایسا ہے آپ پہلے اور واحد آدمی ہیں جس سے میں نے یہ سنا ہے کہ آپ کانٹا بھی لذیذ ہے. نہیں وہ شامل نہیں ہے مفتی صاحب, آپ تنہا رہ گئے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے صرف گوشت کھایا ہوگا پاپلیٹ کا, ہم نے کانٹا بھی کھایا. میں وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ آپ پہلے اور واحد آدمی ہیں. اچھا اچھا. وہ کانٹے بالکل کرسپی ہو جاتے ہیں, ان کو میرینیٹ کرتے ہیں پورا ہول نائٹ, تو وہ گلے میں پھنستے نہیں ہیں. وہ پھنستے نہیں, بالکل کرسپی, کو آپ آرام سے کھا سکتے ہیں, آرام سے کھا جاتے ہیں. بھائی کیا بات ہے, وہ کرسپی اتنے ہوتے ہیں. وہ بھی ایک دن میں بنا کے دکھاؤں گی آپ کو. وہ پوری فل سی بیس ہوتا ہے, پورا فل, تو وہ اس کو بھی بالکل رات کو. زہری صاحب نے موڈ بنا لیا کہ جس دن فش بنے گی میں پھر آؤں گا. یہ اب ضد کر کے آئیں گے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا رونق رمضان میں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے. رمضان رونق رمضان رونق رمضان. پروگرام ہے رونق رمضان. ایک بار آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. افطار کی تیاری زور و شور سے جاری ہے, اور سنیا آپ کے پاس کچھ سوالوں کا انبار ہے, وہ کیجئے. جی بالکل. مفتی صاحب میرا آپ سے کوشچن ہے کہ جب ہم صدقہ دیتے ہیں کسی کو تو اس کو بتا کر دینا چاہیے, بغیر بتائے بھی دے سکتے ہیں؟ دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ صدقہ جو ہے نا, یہاں پر یہ میں عرض کروں کہ عام طور پر ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو مجبور تو ہوتے ہیں, مگر مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی کے سامنے اپنے آپ کو یعنی برداشت نہیں کرتے کہ ہم صدقات لیں, اپنی بیوی بچوں کو کھلائیں, مجبور ہوتے ہیں سفید پوشی کی وجہ سے. تو ایسی صورت میں یہ ہے کہ ان کی جو ہے وہ دل آزاری نہ ہو. اس صورت میں یہ ہے کہ آپ ان کو بتائیں نہیں, آپ ان سے کہیں یہ میری طرف سے تحفہ ہے, یہ آپ رکھیں, یہ میری طرف سے یار میرا دل چاہ رہا ہے تو دے دوں, اس طرح کر کے دے دیں. اب وہ یہاں پر ایک ہوتا صدقہ, ایک ہوتا زکوٰۃ. زکوٰۃ بھی ہے کہ وہ بندہ جو یعنی کہ مستحق زکوٰۃ ہے, اور وہ مستحق زکوٰۃ کو آپ زکوٰۃ دیں مگر آپ بتائیں گے تو اس کی وہی دل آزاری ہوگی. اس صورت میں یہ ہے کہ وہ مجبور ہے اور مستحق بھی ہے, تو اس صورت میں آپ اس کو نہ بتائیں, یا اس کو آپ کوئی اور نام دے کر بھی دے سکتے ہیں کہ یار میری طرف سے یہ تحفہ کر کے رکھ لو, مگر آپ کے دل میں نیت ہونی چاہیے, نیت ہونی چاہیے, پھر آپ دے دیا کریں. اور ساتھ میں یہ ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے, امام غزالی فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے 1,00,000 درہم اللہ کے راہ میں دیا اور ایک شخص نے 1 درہم دیا, تو جس نے 1,00,000 درہم دیا اس سے زیادہ 1 درہم دینے والے کو ثواب ملا. پوچھا کیوں؟ کہا کہ 1,00,000 درہم دینے والے کے پاس اور بھی موجود تھا, 1 درہم علیہ کے پاس تو ایک ہی تھا. تو اس لیے
اللہ کے راہ میں بڑھانے کے لیے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو حساب سے دیتا ہے اللہ کہتا ہے میں اس کو حساب سے یعنی جو گن کر دیتا ہے میں اس کو گن کر دیتا ہوں, اور جو بغیر گنے دیتا ہے میں اس کو بے حساب دیتا ہوں. تو راہ خدا میں جس کے بعد حساب سے ہے وہ حساب سے دے, اور جس کے بعد بے شمار ہے وہ بے شمار دے, اس لیے کہ بے شمار دے گا اللہ اس کو بھی بے شمار عطا فرمائے. اور یہاں صدقے میں ایک بات عرض کروں کہ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی طبیعتیں خراب ہو گئی, بعض دفعہ جادو کی وجہ سے یا جنات کی وجہ سے طبیعت خراب ہو گئی, یا جسمانی کوئی پرابلمس ہو گئی جس کی وجہ سے طبیعت خراب ہے, تو بہترین میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ گھر بیٹھے آپ وہ مسئلے کو آپ حل کر سکتے ہیں. ایک مرغی لے لیں, اب اس میں یہ کالی پیلی نیلی کوئی بھی نہیں, کوئی بھی ہو وہ فارمی مرغی لے لیں, اور وہ مرغی لے لیں. اگر کسی کو روزگار کا مسئلہ ہے, کسی کا طبیعتوں کا مسئلہ ہے, کوئی پرابلم ہے, کبھی کسی کی شیطانیت کے سر میں درد ہے, کندھوں پر بوجھ ہے, کوئی بھی پرابلم ہو رہی ہے, تو ایک مرغی لے لیں. یا کوئی بیمار پڑا ہوا ہے, اس مرغی بس سورہ فلق اور سورہ ناس کو 40 مرتبہ پڑھیں, اور یہ پڑھتے وقت تصور کرے کہ یہ مثال کے طور پر بندہ ہے عبدالرزاق اور ان کی والدہ کا نام فاطمہ ہے, تو تصور کرے کہ عبدالرزاق بن فاطمہ پر جس قسم کا جادو, جنات, سفلی, بندش, یہ بیماری جو بھی شیطانیت ہے وہ ان پہ سے نکل کر یہاں منتقل ہو, ان کی جان کا صدقہ بن رہا ہے. اور یہ تصور کر کے وہ پڑھتے جائے, اور پھر سورہ فلق کو اس پر دم کرے اس مرغی پر, اور سورہ ناس کو دم کرے. اب جب دم کیا, اس دم کرنے کے بعد پھر وہ مرغی کو لے اور اس پر گھمائے 11 دفعہ یا 21 دفعہ گھمائے. یہ جو ہے نا یہ اتارا ہے, یہ اس کی وجود کی نگیٹیوٹی کو جذب کرے گا. اس کے بعد اس کو لے جا کر ذبح کر دے. اب ذبح کرنے کے بعد وہ مرغی کسی غریب کو نہ دے, یعنی کسی غریب کو نہ دے. کیوں نہ دے بھائی, وہ ہے وجہ یہ ہے کہ وہ اس کی نگیٹیوٹی کو اس نے جذب کر لیا, اس کے اندر کوئی شیطانیت تھی, کوئی جادو کا اثر تھا, وہ جذب کیا. اب وہ اثر اس کی باڈی میں آگے, اس کے گوشت میں آگے, کوئی کھائے گا اس کا اثر اندر جائے گا, وہ پھر لے جا کر کہیں جانور کو ڈال دیں, وہ کھائے, تو یہ صدقہ بھی ہے اور اتارا بھی ہے. اس سے اس کی شر سے اس سے جو ہے نا وہ بندہ محفوظ ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. شیف آپ نے اب تک کیا کیا انگریڈینٹس ڈالے اور یہ کیا پننے لگا ہے اس سائڈ پہ؟ اس کا اورنج جو میں نے آپ کو بتایا تھا ساس بنا رہی ہوں میں, ٹھیک ہے, گریزڈ ہنی کے ساتھ. تو اس میں نے لہسن ڈالا چاپ, آئل ڈالا, سیسمی آئل ڈالا, شملہ مرچ کو چاپ کر کے ڈالا, زیچون پیسٹ ڈالا, 1 ٹیبل اسپون بٹر ڈالا, سالٹ ڈالا, پیپر ڈالا. اب میں اس میں ڈالوں گی چکن اسٹاک ہے تھوڑا سا میرے پاس, یہ ٹھیک ہے, یہ اس میں جائے گا. صحیح ہے, ٹھیک ہے, اوکے. اچھا اب یہ جائے گا لیمن جوس اینڈ ہنی. بالکل ٹھیک, ٹھیک ہے, ہنی بھی ہے اس میں اور لیمن جوس بھی ہے, کہ تھوڑا سا گلیزڈ بنے گا. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. 3 مسالے سے اچھا یہ براؤن شوگر ہے, تھوڑا سا براؤن شوگر جائے گا تھوڑا کیرملائزڈ کے لیے. اس کڑھائی میں شہد, مائک آن ہے, ہم مائک آن جی. اب میں گرین چلیز ڈالوں گی اس میں, ٹھیک ہے, یہ تھوڑا سا اسپائسی بنتا ہے, تیکھا بنتا ہے. او ہو زیدی صاحب تیکھا بن رہا ہے کچھ. جی آپ اس موڈ میں ہیں تیکھا کھانے کے؟ یہاں تو مجھے لگتا ہے آپ صرف کھانے کے موڈ میں ہیں, آپ کو تیکھے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل, آپ اس چیز سے ماورا ہو چکے ہیں. میں صرف فش پہ نظر رکھے ہوں بس, ٹھیک, آپ اس مقام پہ فائز ہو چکے ہیں جہاں پہ صرف آپ کو کھانا دکھائی دے رہا ہے. یہ اور افطار کا انتظار ہے. بھائی ایک سیکنڈ, آپ لوگ ہمیشہ مس کرتے ہیں, کیا ہے یہ؟ اسپیچولا. اسپیچولا, دس از اے اسپیچولا, یو نو. Thank you. اوکے, سو ساتھ ساتھ لگے ہاتھ, کیونکہ افطار کا وقت جو ہے وہ قریب آتا جا رہا ہے, تو میں چاہوں گا کہ ہم ڈرنک بھی بنا لیں ساتھ ساتھ, اور آڈینس جو ہیں ان کو ہم یہ جھٹ پٹ ریسیپی جو ہے, یہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا, یہ ہم 2 بریکوں کے بیچ میں کہیں بنا لیتے ہیں, تو 15 سے 20 منٹ میں ہم یہ ریسیپی تیار کر لیتے ہیں. تو افطار کے وقت پہ ہمیں کیونکہ کوئک ریسیپیز چاہیے ہوتی ہیں, ہماری خواتین, ہماری بہنیں, مائیں جو ہیں کچن میں, تاکہ ان کو زیادہ دیر چولہے کے سامنے نہ کھڑا ہونا پڑے, تو اس لیے ہم آپ کو ذرا آسان. سب سے پہلے آئس, ایگزیکٹلی, دیکھا آپ, میں سمجھ گیا ہوں, اتنا تو میں جان گیا ہوں. سب سے پہلے آئس ڈلے گی, کہ سب سے پہلے آئس ڈلتی ہے. یہ بڑا مارکا مارا میں نے کہ مجھے پتا ہے کہ سب سے پہلے آئس ڈالنی. بالکل, میرے خیال میں آج ساری ڈال دوں آئس. ساری ڈال دیں, اچھا بنے گا, پنچ ٹائپ. بالکل بالکل بالکل. یہ آئس ہو گئی. اب کیا ہے؟ اب اس میں آپ ڈال دیجئے اورنج جوس. اورنج جوس ڈل گیا. جی, اس کے بعد آپ یہ ڈال دیجئے اورنج پاؤڈر فلیور کے لیے. اورنج پاؤڈر ہے, جی, یہ ہے فلیور کے لیے. اوکے, ایک سیکنڈ, مجھے چمچ کی مدد لینی ہوگی. بالکل ٹھیک ہے, یہ ہمارا اورنج پاؤڈر چلا گیا. جی بالکل. اس کے بعد آپ ڈال دیں لیمن جوس. لیمن جوس, یس میم. 3 ٹیبل اسپون شوگر. 3 ٹیبل اسپون. یہ ٹی اسپون مطلب یہ 1 2 3 4 6 ڈال دیں. ہاں 6 ڈال دیں. 1
2 2 3 3 ज़ैनब, 4 मुझे लग रहा है बहुत तंग 5 6 आपको खुशबू Yes. बहुत तंग कर रही है। एंड दिस इज बिल्कुल द ठीक ब्लैक सॉल्ट, ये डाल दीजिए ब्लैक पूरा। सॉल्ट भी डालेंगे इसमें हम। थोड़ा सा इंतजार कीजिए, तो रफ्तार के बाद आप ब्लैक सॉल्ट डाल दिया सही इसमें। है। ठीक है, ठीक है, ओके, देयर यू गो। अब नेक्स्ट क्या है? बस इसको अब आपने ब्लेंड करना है। ब्लेंड कर देना है। बिल्कुल ठीक हो गया भाई। जितनी देर में ये शोरो गुल मैं यहाँ मचाने वाला हूँ इस ब्लेंडर के साथ, तो आप लौट कर आइए रौनक रमजान में और अपनी तैयारी भी जारी रखिए। और अगर आपने इंग्रेडिएंट्स पढ़ लिए हैं नीचे जो चल रही है पट्टी उस पे, तो आप भी फौरन से तैयारी कर लें ताकि आप भी बना सके। रौनक रमजान में हमारे साथ रहिएगा। रमजान रौनके रमजान रौनके रमजान। रौनक रमजान में एक बार फिर खुश आमदीद। अच्छा, एक तो डिश आपने शेफ तैयार कर ली है जी, अगर मैं देख रहा हूँ तो। बिल्कुल। यानी ये हमारी कौन सी फिश थी? पॉम्पेट। दिस इज पॉम्फ्रेट। पॉम्फ्रेट ओके, आई एम सो सॉरी। जिसको उर्दू में हम पापलेट बोलते हैं। जय साहब, पापलेट बोलते हैं। आपने खानी है, आप ज्यादा तवज्जो दीजिए। पॉपलेट सुन रहा हूँ भाई मैं। जी, आप रिपीट करें साथ साथ। तो पॉप वाला नहीं बोला जा रहा, वो ज्यादा इंग्लिश में सख्त है। पॉम्फ्रेट एंड उर्दू में पापलेट। बिल्कुल ठीक है। तो ये हम इसको सामने रखें ताकि अभी मैं इस सॉल्ट डालूंगी। इसमें तो ये आप कॉन्फिडेंस से कहें। अभी ये इसके कोई पास- ये कोई छुपाने वाली बात नहीं है कि इस पे सॉस डलनी है। ओके, इसमें भी सॉस पोर करूंगी। बिल्कुल ठीक है, इस पे अभी सॉस भी डलेगी, लेकिन तब तक आप इसका नजारा कर सकते हैं। एग्जैक्टली। और ये वाली फिश भी रेडी हो गई? जी, ये भी रेडी हो गई है। इसको मैं थोड़ा प्रेजेंटेशन कर दूंगी। बिल्कुल ठीक है। ठीक है। इसको क्या मैं फिंगर फिश की तरह खा सकता हूँ? हाँ बिल्कुल, दिस इज बोनलेस। बोनलेस, ओह यस। बेदरेक होके, बेनिडर होके, बिल्कुल यानी कि बेबाक होके खा जाऊं इसको। एग्जैक्टली। इसमें नो कांटा, नथिंग। उसमें कांटा है। उसमें कांटा। ये वो फिर जैदी साहब खाएंगे। मुफ्ती साहब खाएंगे। हाँ, आप भी खाएंगे। मुफ्ती साहब भी भाई खाएंगे। हम तो अलामा साहब, इंतजार में हैं। आप सी फूड पसंद करते हैं? जी बिल्कुल। बिल्कुल करते हैं, बाकायदा करते हैं। आपको कांटे से मसला है? कांटे उसे तो सबको मसला सबको होगा। मसला, लेकिन मुफ्ती साहब को नहीं है। मैंने कहा ना कि जैसे कि ये वाहिद और इकलौते आदमी सुने हैं जिन्होंने कहा कि कांटे कितने क्रिस्पी होते हैं। नहीं, मेरी बात नहीं समझे। मैं कहूँ पापलेट के कांटे बड़े अच्छे चबाए जाते हैं, भाई वाह, कांटा वाह। नहीं। ये मैंने वो दूसरा पापलेट है ना, एक सिया पापलेट, क्या अच्छा। कहते हैं, काला पापलेट क्या है? ठीक है। जी जी एक तो व्हाइट पापलेट है, एक दूसरा एक पापलेट है। उसके कांटे जब भी खाएं चबाए तो इससे टेस्ट, हर कांटे नहीं। हर कांटा नहीं। भाई वाह वाह, हर कांटा नहीं। हर कांटा नहीं। मुफ्ती साहब की बातों में जो फलसफा होता है ना, बिटवीन द लाइंस, वो एक अलग सोच के साथ आता है। तो आप बता रहे थे? जी, तो कांटे की भी अकसाम होती है, मुफ्ती साहब ने तस्करा किया। जी, जी। और बहरहाल कांटों का काम फूल की हिफाजत करना है। क्या कहने, वाह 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 वाह। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि आज ये कांटे मछली को बचा पाएंगे यहाँ बैठे हुए नौजवानों ऐसे से। शौकीन बैठे हुए हैं, ऐसे शौकीन। जी, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि आज हिफाजत न कर पाएंगे ये कांटे। अच्छा, अब आपने क्या किया शेफ? मैंने इसमें सारी सॉस पोर कर दी। अब ये है। सेसमी सीड है जो कि मैंने रोस्ट करके रखे हुए थे। ठीक है, ठीक है। इसके ऊपर से स्प्रिंकल्स आ जाएंगे। ये शेफ, मैं अपनी एक ओसीडी बताऊं? जी। ये बची हुई सॉस मुझे तंग करी है, प्लीज सारी डाल देना। मैं डाल दूं, उसमें भी डाल दूं, उस पे डाल दें आप। किसी पे भी डाल दें, लेकिन ये बचाए मत। लाइन हाँ, इधर रखे, गर्म है। ओके, इसको डाल दीजिए। ठीक है, सर्व कर देते हैं इसमें इसको भी डाल सारा। देते तो हैं। ऑलमोस्ट हम रेडी कर चुके हैं। मैं थोड़ा पीछे रह गया, अब तो सॉरी। ओके, सो गर्मियों में रोजे आ रहे हैं चूंकि, तो प्यास तो बहुत लगी होगी आपको यकीनन। और मेरे ख्याल में गर्मियों में हमें सबसे ज्यादा तंग जो है रोजे में प्यास ही करती है। और मुश्किल काम भी यही होता है कि आप प्यास से जीत जाएं। तो उस वक्त अगर आपको इफ्तार में ये रिफ्रेशिंग सा एक ड्रिंक मिल जाए, पानी की तो क्या ही बात है, पानी का तो मुतबादिल कोई नहीं है, लेकिन उसके बाद अगर आप ये रिफ्रेशिंग ड्रिंक पिएंगे तो आपको मेरे ख्याल में बहुत अच्छा लगेगा। अलामा साहब, गर्मी के रोज़ों पे कुछ अगर आप मोटिवेशन के लिए, क्योंकि मुश्किल तो होते हैं, लेकिन आप कोई ऐसी चंद मिसालें, कोई किस्सा, कोई बात, कोई ऐसी बात बता दें, कोई रिवायत बता दें ताकि हमें लगे कि हम आसानी है ये। देखें, मुश्किल के बाद ही आसानी है, क्या बात, तकलीफ के बाद ही राहत है। और रिवायत का जुमला है, अफजलुल आमाल अहमज़ुहा, बेहतरीन अमल वो है जिसमें मुशक्क़त हो। क्या बात। लेकिन इंसान को याद रहे कि मुशक्क़त के बाद इंशाअल्लाह आसानी है। बेशक। और
परवरदिगार आलम ने हर मुश्किल के बाद आसानी, ये कुरान में तज़किरा किया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो इसी तरह बहरहाल जो जब आप मुशक्क़त वाला रोज़ा रखेंगे तो जब उसका अजर आपको मिलेगा तो आप कहेंगे काश हर रोज़ा ऐसा ही होता है जो मैं मुशक्क़त के साथ। इस पे अलामा साहब मुझे हज़रत अली का कॉल भी याद आ रहा है। मैं कहीं पढ़ रही थी कि मौला अली ने फरमाया कि मुझे 2 इबादतें बहुत पसंद है, एक तो फजर की नमाज जो सर्दियों की होती है और गर्मियों के रोज़े। बिल्कुल, सर्दियों की नमाजें, सर्द रातों में जो नमाजें, इसलिए कि उसमें इखलास बढ़ जाता है। क्या बात, उसमें इखलास बढ़ जाता है। सर्दियों की रातों में जो नमाजें हैं कि इंसान बिस्तर उस वक्त खींच रहा होता है, इंसान को बिल्कुल गर्म लिहाफ छोड़कर अल्लाह की खातिर आप उठें, फिर वुज़ू करें और नमाज की अदायगी, नमाज शब की अदायगी या तन्हाई में परवरदिगार आलम को याद करें ऐसे वक्त में, तो यकीनन परवरदिगार आलम इंसान के बातिन से आगा है। तो जब आपने अपनी आसाइश को परवरदिगार आलम के लिए छोड़ा तो यकीनन इंदल्लाह अजर भी महफूज है। इसी तरीके से गर्मियों के रोज़े, तो आम हालात में रोज़े जब प्यास कब लग रही है या इंसान फजर के बाद, नमाज फजर की अदायगी के बाद आराम कर रहा है एसी चलाकर कमरे में, बहुत ठंड में आराम किया और ज़ोहर के वक्त नमाज अदा करके दोबारा सो गए, तो इंसान को भूख और प्यास महसूस ही नहीं हुई। तो और खुतबा शाबानिया में रसूल ने फरमाया कि अपनी भूख और प्यास से क़यामत के रोज़ की भूख और प्यास याद करो। ये जो रोज़ों में तुम्हें भूख और प्यास महसूस हो रही है, इसका भी एक फ़लसफ़ा है। इसका भी फ़लसफ़ा यही है कि आपने जो क़यामत के रोज़ भूख और प्यास है उसको याद करो। जितनी मशक्क़त तुम यहाँ करोगे वहाँ की मशक्क़त तुम्हारी कम होती चली जाएगी, आसान हो जाएगी। तो यहाँ की मशक्क़त है, वहाँ की राहत है। क्या बात, वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात, क्या बात। अपनी रब की कौन कौन सी नेमत को छुटलाओगे, बेशक। वइन तऊदू नेमतुल्लाह ला तुहसूहा, अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। बेशक बेशक दुरुस्त। और आज तो माशाअल्लाह ऐसा लग रहा है दस्तरखान पूरा छा गया है या भर गया। बेशक बेशक माशाअल्लाह, अल्लाह ताला मुबारक करे। मुफ्ती साहब ऐसे दस्तरखान पे मैं हमेशा, जैसे आपने फरमाया कि कौन कौन सी नेमत को छुटलाओगे, मैं न जाने अंदर से नादिम भी महसूस करता हूँ और डर भी जाता हूँ। तो इस पे ये जरूर आप तंबीह कर दें हमारे ऑडियंस को भी कि जब भी ऐसा दस्तरखान सजे और आप इतनी इस्तेदाद रखते हैं तो खुदारा बांटने वाला हाथ जो है उसको मत रोकें। असल में सबसे बड़ी बात यह है कि हमें जो है ना बहस नहीं होना चाहिए। हम यहाँ पर हम जब आते हैं अपने बच्चों के लिए तो इतनी फरावानी से चीज़ें लाते हैं, मगर हमारे माशरे में यतीम बच्चे भी तो है ना, और यतीम बच्चों का बाप नहीं तो उसकी कफालत कौन करेगा। तो ऐसी सूरत में एहसास का ज़रिया बढ़ाते हुए क्या करना चाहिए कि हमें एहतिसाब करना चाहिए, तफक्कुर करना चाहिए। तफक्कुर का तकाज़ा ये है, तफक्कुर करेंगे फिर एहतिसाब होगा। और तफक्कुर का तकाज़ा ये है कि इर्द गिर्द के माशरे या ख़ानदान के लोग, ये हमारे जो है वो माशरे के लोग, उनके बारे में देखा जाए कौन है। आज ऐसी ऐसी नेमतें मौजूद हैं और आज यहाँ भी खा सकते हैं, घर में जब चाहें हम खा पी सकते हैं, मगर ये है कि वो लोग ऐसे लोग हैं जो कुर्बानी के दिन में जो गोश्त खा सकते हैं वो खा लिया। बिल्कुल ठीक। ऐसे मौके पर आज अगर हम अपने जो है वो फरावानी हमारे दस्तरखान पर है तो एहसास ज़िम्मेदारी का तकाजा ये है कि कुछ ना कुछ उन बच्चों का एहसास करे जिनका बाप नहीं है, जिनके घर में पानी से रोज़ा खोल रहे होंगे, उनका एहसास करे। हो सकता है कि उनके लिए कुछ एहतमाम करना हमारे रोज़ों में या ज़िंदगी में कोई खामियाँ रह गई हो, वो हमारे लिए बख्शिश का बायस बन जाए। इसी खूबसूरत पैगाम के साथ हम आपको लिए चलते हैं इफ्तार ब्रेक पर। कराची और उसके मज़ाफ़ात में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है। आप भी इफ्तार कीजिए, अपने गिरदो नमाह का भी ख्याल रखिए कि किसी की इफ्तार अधूरी ना रह जाए। अपना ख्याल रखिए और लौट कर आइए इफ्तार करने के बाद रौनक़े रमज़ान। रौनक रमज़ान में इफ्तार के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। और इफ्तार हमने कर ली, लेकिन अब उसके बाद जो इम्तिहान की घड़ी शुरू होती है हमेशा शेफ़ की। शुक्रिया। आप मुझे ऐसे लगता है कि हाँ वो मास्टर शेफ़ शुरू हो जाता है शेफ़ का ना, उसके बाद इफ्तार बनाने के बाद, जो कि अच्छी बात है। मुझे लगता है कि इससे शेफ़ यकीनन उनका हौसला भी बढ़ता होगा।
بس ان کو اب یقین ہو چکا ہے, شکریہ. ہے نا. نورین بھائی کو یقین ہو گیا کہ اصل میں دا فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. جی جی جی. اصل میں جب پہلی دفعہ جب اچھی چیز بنا دے نا تو بندے کو اندازہ ہو جاتا ہے, تو آپ کو اس کے یقین ہے بعد کہ یہ اچھا ہی ہوگا, بہترین ہوگا. اچھا کیا بہترین ہوگا. ہم کھانے سے پہلے ہی تعریف کرتے ہیں, واہ کیا بات ہے, بہترین, کیا بات. کھانے سے پہلے ہی آپ کو تعریف کر دی گئی ہے. وہ والی فش بھی میں آپ کو سرو کرتا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ آن ایئر کھانے میں تھوڑی دقت ہوگی. کون ہے پہلا جس نے کھایا؟ زین بھائی کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ زین بھائی کا بس نہیں چل رہا. زین بھائی چاہتے ہیں کہ بس سب مل جائے ان کو اس میں. نہیں میں بالکل, مجھے امید ہے مفتی صاحب نے جیسے کہا کہ سب سے پہلی جو نعمت ہے وہ مچھلی ہوگی. کیا بات. اچھا, اور اس کی وجہ یہ کہ زمین کے سب سے نیچے پانی ہے نا, اور پانی کے اوپر مچھلی ہے. زمین کے سب سے نیچے پانی, پانی کے اوپر مچھلی ہے, اور مچھلی کے اوپر بیل ہے, اور بیل کے اوپر جو ہے وہ 2 سینگ ہیں, اور اس سینگ پر زمین قائم ہے. تو اب یہ ہے کہ وہ مچھلی جو ہے وہ جنت میں جو ہے سب سے پہلے مچھلی کھائی جائے گی. یہ ہم نے روایتوں میں پڑھا, اور یہاں پہ بھی سب سے پہلے آپ نے کھائی ہے مچھلی. ماشاء اللہ, اور ماشاء اللہ ٹیسٹی, بہترین. اچھا, نمک بہت اچھا لگ رہا ہے. ریلی؟ ہاں ماشاء اللہ. اصل میں یہ میں آپ ایک بات بتا رہا ہوں, آپ بتائیں مجھے وہ بات. وجہ یہ ہے کہ اگر ہمارے یہاں کوئی چیز ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ نہیں ہے تو ہمیں یہ نہیں مل, نمک تیز ہو رہا ہے. جی جی جی. بلکہ اگر ہم یہ کہیں گے کہ نمک تھوڑا اچھا لگ رہا ہے تو ہماری بہن یا ہمارے گھر والے کو سمجھ جائیں گے کہ مولانا کا اشارہ یہ ہے کہ اچھا لگ رہا ہے, اسپیشلی بولا تو اس کا مطلب کچھ تیز یا کم ہوگا. آپ سمجھ رہے ہیں, شکایت بھی نہیں ہوگی, دل آزاری بھی نہیں ہوگی, اور پیغام بھی ہو جائے گا, سمجھ جائیں گے. اب آپ سمجھ گئی. اب آپ بتائیے کہ کیا ہوا ہے. نمک تیز ہو گیا. نمک تیز ہے. نہیں ابھی ہم آپ دیکھیں ایک ووٹ آیا, ابھی ایک ووٹ ہے. علامہ صاحب نہیں, نہیں ہے بھائی, دوسرا ووٹ ہے. اب آپ پہ سر, اب آپ کس طرف کرائیں گے؟ میں دیکھیں آپ کو ہم نے بلایا اس لیے کہ ہم وش کھلائیں گے. آپ اس وعدے پر آئے ہیں, آپ یہ نہیں کر سکتے ہمارے ساتھ. میں سائنس کی طرف سے ہوں, نمک برابر ہے. بھائی نمک برابر ہے, ٹھیک ہے. ہاں اب ٹھیک ہے, اب ٹھیک ہے, اب مناسب ہوگی بات. بالکل ٹھیک. ہو سکتا ہے کہ بعض دفعہ انسان کی جسم کی نمکیات میں کوئی تیزی ہو. بھائی علامہ صاحب کمال, آپ نے آج ایسا بیلنس کیا مفتی صاحب آپ نے کہ یعنی ٹھیک ہے, یعنی تیسرا ووٹ بھی آ گیا ادھر. کیا تینوں ووٹ آپ کے حق میں ہوں گے. مفتی صاحب سے مچھلی لے گے, ان کو پیٹیز دے دیتے. نہیں وہ پیٹیز کا ہم نے وعدہ کیا مفتی صاحب سے, وہ دوبارہ بنائے جائیں گے یہاں پہ, اور وہ آپ کو پارسل بھی کر کے دیں گے. اس دن اس سیٹ پہ کوئی پیٹیز نہیں کھائے گا سوائے آپ. نہیں یہ اصل میں حق تلفی ہو جائے گی. نہیں آپ جو ہے میں ان کو باہر سے لا دوں گا, وہ پیٹیز صرف آپ کھائیں گے. نہیں حق تلفی, میرا دل وہ نہیں کرے گا. اچھا ایک پیٹیز دیکھیں, اصل میں اصل چیز جو ہے وہ ہے اخلاق اور پیار اور محبت اور احساس اور جذبہ. اور جو ہے ایسے موقع پر جو ہے وہ اچھا لگا تو تعریف کرنا چاہیے, اور بری لگی کوئی چیز جو جیسے مجھے لگا تھوڑا سا نمک ہے, مجھے لگا تو میں نے کہا اچھا لگ رہا ہے. بالکل ٹھیک. اس میں عقل مند رہا اشارہ کافی ہے. بالکل عقل مند بندہ سمجھ جائے گا جب اس نے ایسا بولا ہے تو کوئی ہوگا وہ چک کر اندازہ کر لے گا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اس سے دل آزاری بھی نہیں ہوگی, اور آپ کا میسج بھی ان تک میسج بھی کنوے ہو گیا, ان تک بیسٹ ہو گیا. تو جب تک یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے میں آپ کو لے چلتا ہوں, کیونکہ اس وقت سب کے منہ بزی ہیں اور شیف کا شکریہ بھی ادا کرنا ضروری ہے. بہت شکریہ, بڑی نوازش, بہت شکریہ. جی شیف آپ کیا کہہ رہی تھیں؟ میں کیا کہہ رہی تھی, مطلب فیڈ بیک سے کیا ہوتا ہے, تھوڑا سا اپریشیشن ہوتی ہے تو انسان خوش ہو جاتا ہے, اور دل کے تو اور اچھا بنائے. اینڈ اٹس سم تھنگ نیچرل, یو نو, کہ خوشی ہوتی ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. جب بھی کسی کو کام کو سراہا جائے گا تو یقیناً وہ چاہے. اور یہ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ, ہم اس پہ کل بھی تذکرہ کر رہے تھے کہ بچوں کو خاص طور پہ اپریشیٹ ضرور کرنا چاہیے جب بھی وہ کوئی عمل کرتے ہیں. اگر وہ کلاس میں تیسرے نمبر پہ بھی آ گیا ہے ایٹ لیسٹ اس کو اپریشیٹ تو کریں. اگر وہ پاس بھی ہو کر آ گیا خالی اور A++ نہیں لیا بھی اس نے, تو بھی میرے خیال میں اسے سراہنا چاہیے, نہ کہ اس کی دل آزاری کرنی چاہیے یہ کہہ کر کہ اس کی سرزنش ہونی چاہیے اس بات. اچھا ہاں, میری وائف جو ہے وہ بیٹی سے بولتی ہے تمہارا اتنا ٹارگیٹ ہونا چاہیے. اچھا میں کہتا ہوں ایسا مت بولو, اتنا ہونا, تمہارا نمبر اتنا ہونا ہی چاہیے. میں کہتا ہوں پھر کیا ہوگا کہ وہ ٹسل کے مقابلے میں حسد بھی ہوگی کہ بھائی جستجو بڑھاؤ. بالکل ٹھیک. حسد اور اختلاف نہ بڑھو, کیونکہ ہمارے اسکولس میں, کالجز, یونیورسٹیز میں ایک دوسرے سے یہ نہ پڑھ پا, یہ نہیں پڑھا, حسد یہ ہو. اچھا پھر اختلاف بھی ہو نا, اختلاف الامہ رحمہ, حدیث شریف میں آتا ہے کہ علماء کا اختلاف اور جو ہے وہ رحمت ہے. وہ اختلاف کیسا ہو, ایک اختلاف ہوتا ہے یہ ٹھیک ہے مقابلے, اس نے ایک دوسرے کو مارا گرایا, اور ایک اختلاف ہوتا ہے یہ
یہ آگے بڑھ گیا، یہ یہاں سے آگے بڑھ گئے، مگر کسی کو نہ ٹکراؤ کیا، نہ کسی کو ہلاک کیا، یہ اس میں آگے پرواز کرتا رہا، یہ اس طرف پرواز کرتا رہا، آگے بڑھتے رہے۔ ایسا اختلاف ہونا چاہیے، ایک دوسرے کی مخالفت میں انتشار نہیں ہونا چاہیے، انتشار نہیں ہونا چاہیے، دل آزاری نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں یہ بو نہیں آنی چاہیے کہ ہم جیتنے کے لیے بحث کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو مات دینا چاہتے ہیں، ہرانا چاہتے ہیں۔ یقیناً بہت اچھی بات ہے، یہی پیغام ہے جو میرے خیال میں ہم دینا بھی چاہتے ہیں مسلم امہ کو بھی اور پوری دنیا میں بھی، اور جو ہم کل ذکر کر رہے تھے کہ جو سوشل میڈیا پہ ایک وبا کی طرح ایک وہ سرایت کر چکی ہے ہماری قوم میں، وہ برائی جو ہم کیا کہتے ہیں اس کو، سوشل میڈیا کے جہادی جو ہوتے ہیں، وہ کچھ بھی لکھتے ہیں، کچھ بھی کہتے ہیں، اور نہ ان کی آئیڈینٹی ہوتی ہے، وہ فیک آئی ڈی ہوتی ہے، وہ ریئل ہوتی ہے، لیکن ہاں وہ ہماری ساکھ کو ضرور نقصان پہنچاتی ہے۔ تو اس ساری چیزوں سے گریز کریں گے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، لوٹ کر آئیں گے رونق رمضان میں۔ رونق رمضان، رونق رمضان، رونق رمضان میں ایک بار آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں، اور سیگمنٹ ہے اگلا، آؤ وعدہ کریں۔ بھائی آؤ وعدہ کریں میں آج صبح کا ایک قصہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اتفاق سے آج موضوع بھی ایسا تھا، پھر وہ اشفاق صاحب کا وہ میں زاویہ پروگرام بھی دیکھ رہا تھا تو اس میں بھی اسی حوالے سے ذکر ہوا، اور پھر جب میں صبح چنکی منکی کے سامنے جو سڑک جاتی ہے وہاں سے گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پہ ہمارے جو بھائی ہوتے ہیں جو سڑک صاف کر رہے ہوتے ہیں وہ بڑی جاں فشانی سے اپنے کام کو سر انجام دے رہے تھے، اور ایک گاڑی ان کے پاس سے گزر رہی تھی اور ان میں ایک خاتون تھیں، انہوں نے ان کو شاپر میں کچھ چیزیں دیں کھانے کی، اور وہ چلی گئیں، اور وہ صاحب وہاں کھڑے مسکراتے رہے۔ اب وہ مسکراہٹ ایسی تھی، ایسی خوبصورت مسکراہٹ تھی کہ اس میں نہ جانے کیا کچھ تھا، اور یقیناً اگر میں قریب سے دیکھتا تو ان کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے، لیکن یہ میری قیاس آرائی ہو سکتی ہے، لیکن اس لیے میں وہ نہیں بیان کر رہا، لیکن یقیناً وہ دیکھتے رہے ادھر ادھر اور مسکراتے رہے کہ یہ ان کو شاید وہ بہت بھوکے تھے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم رنگ و نسل سے، فرقوں سے، مذاہب سے، جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ ہیومینٹی ایک ایسی چیز ہے جو ان ساری باؤنڈریز سے آزاد ہے، اس کو محتاجی نہیں ہے کسی بھی چیز کی، تو اس ہیومینٹی میں رہتے ہوئے جب ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے، پھر وہ چاہے صدقے کی مد میں ہو، چاہے وہ زکوٰۃ کی مد میں ہو، چاہے پھر مفتی صاحب کے بقول تحفے کی آڑ میں ہم کر دیں اس کو، تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کی سفید پوشی کا بھرم رہ جائے، وہ سفید پوشی ہم نے یہ تکلیف جو تھی گزشتہ برس جو ہم پہ گزرے ہیں دو پینڈیمک کے، کرونا کی وبا کی صورت میں، اس میں اتنے لوگ بے روزگار ہوئے اور خاموش رہے، اور اس دوران افسوسناک بات یہ ہے کہ ہمیں بہت سی اموات کے بارے میں سننے کو ملا جو کہ خودکشی کی صورت میں ہوئی، بے روزگاری کی وجہ سے، بھوکوں کی وجہ سے، فاقوں کی وجہ سے، اپنے گھر والوں کا سامنا نہ کر پانے کی وجہ سے، اپنے بچوں کی خواہشات پوری نہ کر پانے کی وجہ سے، کیونکہ بچے ان کو تو نہیں پتا کہ کیا گزر رہی ہے۔ تو وہ صاحب حیثیت لوگ جو یہ سب کر پائے، جن کے پاس اتنی سیونگز تھی کہ وہ 2 سال گھر بیٹھ کے اس بے روزگاری سے ٹکرا سکتے تھے، لڑ سکتے تھے، وہ تو لڑے، لیکن بڑے بڑے ٹائکونز کی کمر ٹوٹ گئی اس ٹائم پہ۔ لیکن وہ آدمی جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے تھے، وہ لوگ جو مزدور پیشہ تھے، وہ لوگ جو ریڑھی لگاتے تھے، وہ لوگ جو چھوٹی چھوٹی دکانیں چلاتے تھے، وہ لوگ اس اذیت سے گزرے، اور اس سفید پوشی میں کچھ لوگوں نے شاید اپنی غیرت کو مار کے، یا اپنی میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کیونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے جب آپ کو ضرورت ہو اور آپ نے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے ہوں، تو وہ ہاتھ یوں کرنا، یہاں سے یہاں تک آنے کا سفر بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک سب کی عزتیں محفوظ رکھے، سب کی سفید پوشیوں کا بھرم رکھے مالک، اور مولا سب کو اپنی امان میں رکھے، اور کبھی یہ ہاتھ جو ہیں وہ پھیلائے نہ جائیں۔ تو وعدہ یہ ہے کہ ہم ان ساری چیزوں سے، ان سارے فرقوں سے، ان ساری باتوں سے مابرہ ہو کر ایک دوسرے کی مدد کریں، اور رمضان سے اچھا کیا ہو سکتا ہے وہ وقت جب آپ اگر کسی آڑ میں تھے بھی، اپنی مصروفیت کی آڑ میں تھے، یا کسی بھی جب افطار کا، جب سحری کا اہتمام ہوتا ہے تو یقیناً اس وقت آپ کے دروازے پہ بھی کوئی نہ کوئی آتا ہوگا، گاڑی کا شیشہ بھی کوئی کھٹکھٹاتا ہوگا۔ تو علامہ صاحب نے فرمایا کہ آپ کون ہوتے ہیں کہ آپ اس کو یہ ڈیسائیڈ کریں کہ یہ حقدار ہے یا نہیں ہے۔ جب سائل آ گیا ہے، جب سائل نے ہاتھ پھیلا دیا ہے اور آپ کی گاڑی کی سائٹ پہ وہ رکھے بھی ہوئے ہیں کھلے پیسے، تو وہ آپ نے صرف دینے ہیں۔ بابا جی نے جیسے فرمایا کہ دتے چو دینا ہے،
ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਐਡਾ ਤੀਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਲਿਆ कि ਤੁਸੀਂ दे रहे हो पैसे अपने बटवे चो कट के, नहीं नहीं, वो जो तनख्वाह आपको मिली है उसमें से एक हिस्सा आपका है, बाकी हिस्सा ऑलरेडी डिसाइडेड है कि कहां कहां पहुंचना है, किस किस के हिस्से का है, किस किस का रिस्क है वो। तो इस पे इतराए बगैर जो है वो एक दूसरे की मदद करें और बिला किसी तफरीक के जो है वो एक दूसरे की मदद करने का अहद करते हैं। दावत रूहानियत हमारा अगला सेगमेंट। दावत रूहानियत में आज कौन सा ऐसा वजीफा है जो आप हमें इनायत कर रहे हैं? आपके पास ये मोती हैं बड़े कीमती जो आप हमें देते हैं वैसे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का फजल है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अर्ज़ कर रहा था कि आज के दौर में माशरे में रिश्तों का बड़ा मसला चल रहा है। बिल्कुल ठीक है। और माँ बाप के लिए बहुत बड़ी टेंशन है कि जब उनकी औलाद की शादी ना हो। और यहाँ पर मैं हदीस शरीफ अर्ज़ करूँगा, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। हमारे यहाँ जब बेटी का रिश्ता आता है तो हमारे यहाँ बेटी का रिश्ता आता है तो हमारा पहला सवाल लड़के के हवाले से ये होता है कि वो कमाता क्या है जी। इसलिए जबकि मयार यहाँ पर सवाल का ये नहीं होना चाहिए कमाता क्या है, उसका अपना घर है। कई हमारे यहाँ बेटियों का रिश्ते को इसलिए हम मना कर देते हैं कि उसका अपना घर नहीं है, कि मेरी बेटी किरायों के मकान में धक्का खाएगी, और यहाँ तक कि यह कमाई उसके कम है तो इस वजह से उसको जो है हम नहीं देते। जबकि हदीस शरीफ में आता है इज़ा आताकुम मन तर्दौना दीनहु व अमानतहु फज़व्विजुहु व इल्ला तफ़अलूहु तकुन फ़ितनतुन फ़िल अर्दि फ़सादुन कबीर। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। तुम्हारे पास अगर ऐसा रिश्ता आए ऐसे लड़के का जिसके दीन से और जिसके पासदारी उसके किरदार से तुम राज़ी हो, तो हुज़ूर ने फरमाया तुम अपनी बेटी का उससे रिश्ता कर दो, उससे शादी कर दो। नहीं करते हो तो अल्लाह ताला तुम्हें बड़े फसाद में और फितने में मुब्तला कर देगा। और फिर यही होता है कि हमारे माशरे में वो बेटियाँ बढ़ रही होती हैं, उम्र बढ़ती चली जाती, यहाँ तक रिश्ते नहीं आते और फिर उसके बाद मसाइल भी हो जाते हैं। तो इस सूरत में बेहतर यह है कि सूरह यासीन शरीफ में एक आयत है, सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुनबितु वाली आयत है। इस आयत को 313 दफ़ा अगर हो सके, वरना 111 दफ़ा, अगर नॉर्मली तौर पर यह है कि बंदा अगर इसको जो है 40 मरतबा अपने विर्द में रखे और इसको पढ़े जो जिसका रिश्ते का मसला है, क्योंकि इसमें बाकायदा खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, ज़ौज को तख्लीक का पाक है वो ज़ात जिसने ज़ौजा को यानी जोड़ों को पैदा किया, उसका वो तज़किरा है। इसकी बरकत से रिश्तों में आसानी होगी और रिश्ते की अगर बंदिश होगी तो वो ख़त्म, वो भी खत्म हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और ये यकीनन हमारे माशरे का इस वक्त एक बहुत अहम मसला है, अच्छे रिश्तों की जो एक क्या कहना चाहिए उनकी मसाइल, हाँ उनकी, हाँ बहुत बड़ा मसला मैसर ही नहीं है हमें। हाँ। बिल्कुल ठीक हो गया। आपका बहुत शुक्रिया, मेरी पूरी टीम का बहुत शुक्रिया। अभी हम तज़किरा कर रहे थे कि हमारी जो टीम है जो कैमरे को पीछे होती है वो हमसे ज़्यादा वक्त लगाती है, हमसे ज़्यादा मेहनत करती है, हमसे पहले आती है और हमारे बाद जाती है, तो उनका ख़ास तौर पर शुक्रिया जो हमें आप लोगों के सामने इतना और हमसे कम प्रेजेंटेबल, हाँ जी, हमसे कम लेती है। अरे ये भी अच्छी बात, ये बड़ी अच्छी बात, ये भी यकीनन बहुत अच्छी बात है। उजरत भी हमसे कम देती है। वाह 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 वाह। तो उनके हम शुक्रगुजार हैं। अलामा साहब आपका शुक्रिया, ज़ैदी साहब आपका बहुत शुक्रिया। आपको यकीनन ये फिश और खिलाई जाएगी, लेकिन जैसे ही ये सारा कुछ हम ठीक है, तो आप तब तक सब्र का दामन थामे रखिए और हम आपके साथ हैं, टेंशन हम आपके साथ हैं। मुफ्ती साहब जाते जाते एक दुआ खैर हो जाए साहब, इजाज़त। बिस्मिल्लाह जी अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद लिन्नबिय्यिल उम्मी ताहिरिल मुत्तहर व अला आलिहि वसल्लम। या अरहमर राहिमीन, प्यारे अल्लाह इस महफिल को इस प्रोग्राम को अपने बारगाह में कबूल फरमा। ये अल्लाह इसमें सदक़ात व खैरात का ज़िक्र हुआ, ये अल्लाह हमें देने वाला बना, हमें किसी के सामने हाथ फैलाने से महफूज फरमा। ये अल्लाह हम सबको कुशाद रिज़्क़ अता फरमा। ये अल्लाह हमारे रिज़्क़ में बरकतें अता फरमा। ये अल्लाह हमें माल हराम से महफूज फरमा, हमको माल हलाल अता फरमा, हमें अपनी औलाद को लुक़मा हलाल खिलाने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ये अल्लाह हमारे घरों में सुकून अता फरमा। ये अल्लाह हमें वो काम जिससे तुझे खुशी हो, तेरे महबूब की रज़ा हो, ये अल्लाह वो काम ये अल्लाह हमें करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। जो भी परेशान हाल है अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। और ये अल्लाह आज भी इस सेहत और आखिरी उम्र जब हमारी हो तो हमारे आज़ा को सलामती अता फरमाना, हमारे
ہمارے جسم کے عضو کو محفوظ اور معمون فرمانا، اور ایک دن ہمارے جسم سے جب روح نکل رہی ہوگی تو اللہ اس سکرات کی تکلیف کو ہمارے لیے آسان کرنا، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمانا اور دیدار مصطفیٰ عطا فرمانا۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد مبارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا انت۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ رونق رمضان میں بشرط زندگی آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔ رمضان رونق رمضان، رونق رمضان۔